بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على إمام غر الميامين وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه القويم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم، فإنه له وجاء، أي علاج. من انتهاء محترم مكرم ومحتشم بزرگوں، بھائیوں اور بہنوں، اللہ تعالیٰ کا یہ احسان عظیم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اسلام اور ایمان کی نعمت سے نوازا ہے. اسلام اور ایمان ایک نعمت کا نام ہے، قرآن مجید بھی ایک نعمت ہے، اور صاحب قرآن بھی نعمت ہے. جو شخص اسلام کی نعمت، قرآن کی نعمت اور صاحب قرآن کی نعمت، ان تینوں نعمتوں کے ساتھ اپنی وابستگی، اپنا تعلق مضبوط و مربوط کر لیتا ہے، اللہ تعالیٰ کائنات کے لیے اس شخص کو بھی نعمت بنا دیتے ہیں. ہر مہینہ، ہر دن اور رات یہ اللہ کی بنائی ہوئی ہے. جس طرح تاجروں کی تجارت کو فروغ دینے کے لیے کچھ موسم خاص کیے جاتے ہیں، کچھ اوقات کا تعین کیا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ نے ایمان کی تجارت کو فروغ دینے کے لیے مسلمانوں کے لیے سب سے خوبصورت وقت، سب سے قیمتی ایام رمضان المبارک کے ایام بنائے ہیں. یہی وجہ ہے سلف صالحین 6 مہینے تک رمضان المبارک کے بارے میں دعا کیا کرتے: اے اللہ، ایمان کی حالت میں رمضان المبارک کی نعمتیں ہمیں نصیب فرما. اور پھر اس مبارک مہینے میں جو جو عبادت کی جاتی، اگلے 6 ماہ ان عبادات کا جو نذرانہ پیش کیا گیا اللہ کی بارگاہ میں، اس کی قبولیت کی دعاؤں میں لگا دیتے ہیں. وہ زندہ دل جن کا ایمان تازہ، ان کی تو بات ہی کیا ہے. آج کی ہماری اس خوبصورت اور مبارک مجلس کا موضوع اور ہماری گفتگو کا محور: کیف نستفید من رمضان، ہم رمضان سے استفادہ کیسے کر سکتے ہیں. آج کے ہمارے اس موضوع کے متعلق ہماری گفتگو کا محور 5 سے 6 نکات ہوں گے. رمضان کیا ہے اور رمضان میں ہمیں کیا کرنا ہے،
اور رمضان ہمیں پیغام کیا دیتا ہے، اور امت اسلامیہ اس نعمت کا حق کیسے ادا کر سکتی ہے، اور پھر وہ کون سے سعادت مند ہیں جو اس مبارک مہینے کو گزارنے کے بعد اس قابل بن جائیں کہ جس دن عید کا دن ہو اللہ کی رضا اور اس کے انعامات کے وہ مستحق ٹھہرائے جائیں۔ تو آئیے، کیف نستفید من رمضان، ہم رمضان سے فائدہ کیسے لے سکتے ہیں؟ رمضان المبارک یہ وہ مہینہ ہے تمام مہینوں میں سے اللہ تعالی نے جس مہینے کو پسند فرمایا، اور قرآن مجید کا نزول اسی مہینے میں ہوا۔ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان المبارک یہ وہ مبارک مہینہ ہے جس میں اللہ نے اپنی حقیقی کلام کو دنیا کے لیے دستور حیات بنا کر اتارا۔ یہ ایک الگ بات ہے کہ جب قرآن و سنت کی رہنمائی مسلمان نہیں لیتا تو پھر یہ کہتا بھی نظر آتا ہے کہ قرآن تو شعبان میں اترا تھا، حالانکہ قرآن کی آیت کتنی واضح ہے، بلا شبہ وہ بھی آیت ہی پیش کرتا ہے مسلمان، اور یہ کہتا نظر آتا ہے انا انزلناہ فی لیلت مبارکہ، برکت والی رات میں ہم نے قرآن کو نازل کیا ہے، اور اس کی تفسیر کرتے ہوئے کہ وہ برکت والی رات 15 شعبان کی رات ہے۔ ایک مسلمان جس کو اللہ سے سچی محبت ہے، ایک مومن جس نے اپنی زندگی کا منہج قرآن و سنت کو بنا لیا ہے، اس کو کسی قسم کے جذباتی، کسی قسم کے افراط و تفریط کے پہلوؤں کی طرف نہیں جانا چاہیے۔ قرآن مجید کی 3 آیتیں ہیں، انا انزلناہ فی لیلت مبارکہ، ہم نے قرآن کو مبارک یعنی برکتوں والی رات میں نازل کیا، انا انزلناہ فی لیلت القدر، ہم نے قرآن مجید کو لیلت القدر میں نازل کیا، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان کا مہینہ ایسا مہینہ ہے جس میں قرآن مجید کو نازل کیا گیا۔ ان 3 آیتوں کا معنی کیا نکلا؟ قرآن برکت والی رات میں نازل ہوا جو کہ لیلۃ القدر ہے، اور لیلۃ القدر رمضان میں آتی ہے، شعبان میں تو نہیں آتی۔ رمضان کا وہ مہینہ ہے جس مہینے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کو تمام انبیاء کا سرتاج بنایا گیا، اور آپ کے سر پر نبوت کا تاج سجایا گیا۔ یہ وہ مہینہ ہے جس مہینے کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، الصلوات الخمس والجمعة الى الجمعة ورمضان الى رمضان مكفرات ما بينهن اذا اجتنبت الكبائر۔ اگر کوئی شخص توحید کو اختیار کرنے والا ہے، 5 نمازیں پابندی سے پڑھنے والا ہے، یہ 5 نمازیں، یہ 1 جمعے سے لے کے 2 جمعے تک، جو بھی اس سے کمی کوتاہی ہوتی ہے، ورمضان الى رمضان،
ایک رمضان کے روزے انسان رکھتا ہے اور اللہ تعالیٰ نے اس کو اور نعمت سے نوازا کہ اگلا رمضان بھی اس کو نصیب ہو گیا، اس رمضان میں بھی اس نے پورے روزے رکھے، تو دو رمضانوں کے درمیان جو انسان سے غلطی کوتاہی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ ان 30 یا 29 روزوں کو سارے گناہوں کا کفارہ بنا دیتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رمضان کے بارے میں چوتھی بات مسلمانوں کو یہ سمجھائی، یہ ایسا بابرکت مہینہ ہے، اذا جاء رمضان، جب رمضان کا مہینہ آ جاتا ہے، فتحت ابواب الجنہ، جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، وغلقت ابواب النیران، اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَسُلْسِلَةِ الشَّيَاطِينَ، اور شیطانوں کو کڑیاں ڈال دی جاتی ہیں۔ بہت سارے لوگ سوال کرتے بھی ہیں اور سمجھنا بھی چاہیے کہ جب جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، اور شیطانوں کو قیدی بنا دیا جاتا ہے، ان کو قید کر دیا جاتا ہے، تو پھر برائی کیسے ہوتی ہے؟ اصل بات یہ ہے، شیطان دو قسم کے ہیں، شیاطین الانس والجن۔ ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں میں مسجد میں داخل ہوا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں صحابہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے اور فرما رہے تھے تعوذ باللہ من شیاطین الانس والجن، میرے صحابہ شیطانوں کے بارے میں اللہ کی پناہ طلب کرو کہ اللہ تمہیں شیطان جو جنوں میں سے ہیں ان سے بھی آپ کو بچائے، اور انسان جو شیطان ہے ان سے بھی بچائے۔ ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اول الانس شیاطین، کیا انسانوں میں سے بھی کوئی شیطان ہوتا ہے؟ کہا ابو ذر آپ نے قرآن نہیں پڑھا؟ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍ عَدُوًا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِ يُوحِي بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا۔ جتنے بھی انبیاء آئے ان کے سب سے پہلے دشمن انسانی شیطان بنے، اور جن شیطان بھی چھے وہ بھی دشمن بنے، اور اللہ تعالیٰ نے شیطان کو بنایا بھی جنوں میں سے، کان من الجن ففسق عن امر ربی، شیطان جنوں میں سے تھا جس نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دھتکارا گیا، اور رہتی دنیا تک قیامت تک اس پر اللہ تعالیٰ کی لعنت برستی رہے گی اور پھٹکار برستی رہے گی۔ تو رمضان المبارک میں جو برائی ہے وہ اس لیے سرزد ہوتی ہے، کچھ شیطان انسانی شکل میں اکساتے ہیں، انگیخ دلاتے ہیں، بھڑکاتے ہیں، راہیں بتاتے ہیں، انسان ان کے پیچھے چلتا ہے، برا دوست بھی شیطان ہوتا ہے۔ بات نہیں، یہ قرآن کا فیصلہ ہے، وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُول يَا لَيْتَنِ اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا
خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. قیامت کو انسان اپنے ہی ہاتھوں کو چبائے گا اور کہے گا ہائے کاش میں نے اللہ کے رسول کی بات کو مانا ہوتا، میں نے اللہ کے پیغمبر کی باتوں کو تسلیم کیا ہوتا، میں نے فلاں کو دوست نہ بنایا ہوتا جس نے قرآن آ جانے کے بعد، مجھے قرآن پڑھنا آ گیا تھا، میں قرآن پڑھتا بھی تھا، لیکن اس نے لقد اضلنی عن الذکر، اس قرآن سے مجھے گمراہ کیا تو میرے دوست نے کیا. وکان الشیطان للانسان خذولا، اور شیطان تو انسان کو ذلیل کرنے والا ہے. بات دوست کی ہو رہی تھی، شیطان کہاں سے آ گیا؟ اس آیت کی روشنی میں علماء کیا کہتے ہیں، ہر وہ تعلق، ہر وہ محبت جو انسان کو قرآن سے دور کر دے، وہ تعلق دوست کی شکل میں ہو، وہ تعلق کسی پارٹنر کی شکل میں ہو، وہ شیطانی کردار ہی ادا کرتا ہے جو تمہیں نماز سے دور لے جائے، تمہیں اللہ کی کلام سے دور لے جائے. یا اس لیے انسان سے برائی ہوتی ہے جیسا کہ علماء کہتے ہیں کہ اس شخص نے رمضان المبارک میں قدم رکھنے سے پہلے تیاری کی ہی نہیں ہے کہ وہ شیطانی جو عادات اس کے اندر ثابت ہو چکی ہیں، وہ شیطانی عادتوں میں اتنا دھت ہو چکا ہے، اب وہ چاہتے نہ چاہتے اسے بار بار سرزد ہوتی ہیں، کیونکہ اس کی طبیعت میں بہت سارے شیطانی پہلو بہت پختگی سے اس کے زندگی کا ایک حصہ بن چکے ہیں. اور اسی وجہ سے ہر جمعے کو ہم یہ آیت سنتے ہیں، ونعوذ باللہ من شرور انفسنا، اے اللہ جہاں تو ہمیں شیطان سے بچا وہاں ہمیں ہمارے نفسوں کی شرارت سے بچا. انسان کا نفس بھی یہ کردار ادا کرتا ہے، اس کو برائی کی طرف لے جاتا ہے. وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي إِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ. اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر تین قسم کے نفس رکھے ہیں، نفس امارہ جو ہمیشہ برائی پہ انسان کو اکساتا ہے، نفس لوامہ جو اللہ نے دل میں ایک عدالت قائم کی ہوئی ہے، وہ انڈیکیشن دیتا ہے نہیں غلط کام نہیں کرنا، زمین جھنجھوڑتا ہے، یہ نفس لوامہ ہے. اور تیسرا نفس نفس مطمئنہ ہے جو اللہ کے اس کے رسول کی ہر بات پر انسان کو 100% مطمئن کرتا ہے. جب تک نفس لوامہ قوی رہے، ملامت دل میں موجود رہے، برائیوں سے انسان بچا رہتا ہے، نفس امارہ کچھ نہیں کر سکتا. اور نفس امارہ قوی کب ہوتا ہے؟ جب انسان قرآن و حدیث کو چھوڑ کر اپنی خواہش کو دلیل بنا بیٹھتا ہے، قرآن و سنت کی سرپرستی، اس کی رہنمائی کو چھوڑ کر خواہشات کے پیچھے جب انسان چلتا ہے، لو ڈیزائر جو سفلی خواہشات ہیں، جب اس کا غلبہ انسان پہ ہو جاتا ہے، یہ نفس مطمئنہ سے محروم، نفس لوامہ کمزور اور برائی کی طرف اکسانے والا نفس جو ہے یہ قوی اور طاقتور ہو جاتا ہے، وہ انسان ہر سو برائی میں دھنستا دھنستا اور دھنستا ہی چلا جاتا ہے. یہی وجہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی شکل بن حمید رضی اللہ تعالی عنہ آئے اور آ کے کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے ہمیں شیطان سے بچنے کا تو حکم دے دیا، طریقہ بھی سمجھا دیا، لیکن جو ہمارا ضمیر برائی کی طرف ہمیں دعوت دیتا ہے اس سے کیسے بچے؟
ہماری اپنی بھی تو خواہشیں ہیں، وہ ہمیں غلط کی چیز کی طرف لے جائیں تو پھر کیا کریں؟ آپ نے بڑی اپنائیت کے ساتھ، محبت کے ساتھ اس صحابی کا ہاتھ پکڑا اور کہا، میرے صحابی تم یہ دعا پڑھ لیا کرو، اللہم انی اعوذ بک من شر سمعی، اے اللہ مجھے میری سماعت کی شر سے محفوظ کر دے. سماعت کی شر غیبت سننا، گانے سننا، اللہ اور اس کے رسول اور علم اور اہل علم کے خلاف گفتگو سننا، یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. ان کانوں کی حفاظت بہت ضروری ہے. اللہم انی اعوذ بک من شر سمعی، اللہ میرے کانوں کی شرارت سے مجھے بچا، ومن شر بصری میری آنکھوں کی شرارت سے مجھے بچا، میں حرام چیز کو نہ دیکھوں، ومن شر لسانی اللہ میری زبان کی شر سے مجھے بچا، میں زبان سے اچھی بات بولوں، ومن شر قلبی میرے دل کی شر سے مجھے بچا، جس میں ارادے غلط ہوں، نیتیں فاسد ہوں، نیتوں کے اندر اللہ کی رضا نہ ہو، اللہ کی خوشنودی نہ ہو، ومن شر منی اللہ تو نے مجھے طاقت سے نوازا ہے لیکن اس قوت باہ کی شر سے مجھے بچا، یہ مجھے کہیں بے راروی کا شکار نہ کر دے، مجھے صراط مستقیم سے دور نہ کر دے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ طریقہ بتایا جس سے انسان برائیوں سے بچ سکتا ہے. پھر سنیے، شیطانوں کو اگر باندھ دیا جاتا ہے تو برائیاں کیوں ہوتی ہیں رمضان میں؟ جو عادات انسانوں کی بن چکی ہوتی ہیں، ان عادات کو روکنے کے لیے اصول و ضوابط رمضان سے پہلے سلف صالحین کی طرح تیاری نہیں کی ہوتی. سلف صالحین نے تیاری کی ہوتی تھی، رمضان کا انتظار بھی کرتے اور اس کے لیے اپنے آپ کو تیار بھی کرتے. اور آج کا ہمارا مضمون بھی اسی پہلو کو اجاگر کرنے والا ہے کہ ہم اس رمضان سے فائدہ کیسے لے سکتے ہیں. وہ رمضان جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اتنا مبارک مہینہ، ایک انسان عام دنوں میں عمرہ کرتا ہے، ایک انسان حج کرتا ہے، اگر کوئی انسان اس کی 100 سال عمر بھی ہو تو بلا شبہ بالغ ہونے کے بعد اس نے کوئی 85 حج کیے ہوں گے اگر ہر سال حج کرے. شرط یہ ہے کہ 15 سال کا وہ بالغ ہوا ہو. لیکن 85 حج کرنے کے باوجود اس کو وہ درجہ نہیں مل سکتا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کر دیا ہے، ان عمرۃ فی رمضان تعدل حج او حجۃ معی. میرے صحابیہ، یہ کارت کو اللہ کے رسول کا خطاب تھا، تم رمضان میں عمرہ کرو، رمضان میں عمرہ حج کے بھی برابر ہے، اس حج کے برابر جو حج محمد مصطفیٰ کے ساتھ کیا گیا. صحیح بخاری کی یہ روایت اس مہینے کی عظمت کو اجاگر کر رہی ہے. آپ سوچ سکتے ہیں، عمرے پہ زیادہ سے زیادہ 3 گھنٹے لگتے ہیں، 4 سے 5 گھنٹے لگیں گے اگر تسلی سے کر لو. حج کا پروسیس کتنا اور پروسیجر کتنا لمبا ہے، کس طرح کٹھنائیوں کے باعث تکلیفوں کو برداشت کرنا پڑتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے اس مہینے کے اندر کتنا بڑا انعام رکھ دیا، جو رمضان میں عمرہ کرتا ہے اس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کرنے کا اجر و ثواب اپنے ذمے لے لیا، اللہ تعالیٰ سے انعام کا حقدار بن گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
اور یہ ساتویں بات میں اس لیے بیان کرنا چاہتا ہوں اور آپ اپنے دل سے ابھی سوال کر سکتے ہیں، رمضان مومنوں کے لیے نعمت ہے اور منافقوں کے لیے بوجھ ہے. ہر شخص اپنے ایمان کو ٹٹول سکتا ہے. کتنے لوگ رمضان کا نام سنتے ہیں، خوشی اور کی لہر ان کے جسم میں دوڑ جاتی، اور کتنے لوگ ایسے ہوں گے. اللہ تعالیٰ اگر ایسے ہیں تو ان کو ہدایت دے دے کہ رمضان کا نام سن کے ان کے اوپر کیسی افسردگی چھا جاتی ہے، اور رمضان کے مہینے میں وہ کہتے ہیں کہ کتنی جلدی ہو رمضان ختم ہو. اور مومن یہ خواہش کیا کرتے تھے جن کو سلف صالحین کہتے ہیں کہ یا اللہ اگر تو رمضان کے دو مہینے بنا دیتا تو کتنا اچھا تھا، لیکن اللہ تیرے فیصلے ہیں، ہم تیری عبادت سے سیر نہیں ہو سکے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اضلکم شہرکم هذا بمحلوف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما مر على المسلمين شهر وخير لهم منه ولا يأتي على المنافقين شهر شر لهم منه. بارہ مہینوں میں سب سے زیادہ خوشی کا مہینہ مومنوں کے لیے وہ رمضان کا ہوتا ہے، اور منافقوں کے لیے رمضان المبارک کا مہینہ سب سے زیادہ افسردگی کا ہوتا ہے. نہ کھل کے یہ کھا سکتے ہیں، نہ کھل کے یہ اپنی خواہشیں پوری کر سکتے ہیں، بوجھ یہ ان پہ ہوتا ہے. روزہ بھی بوجھ، نماز بھی بوجھ، اور اللہ معاف فرمائے رات کا قیام بھی بوجھ. اور حالت یہ ہے کہ منافقوں کے بارے میں حدیث کے الفاظ ہیں اثقل الصلوات ان اثقل الصلوات علی المنافقین صلاۃ الفجر وصلاۃ العشاء. منافقوں پہ دو نمازیں بوجھل اور بھاری ہوتی ہیں، ایک صبح کی نماز، ایک عشاء کی نماز. اور اس کا راز بھی یہ ہے، ظہر عصر کو سارے لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں، ان کو آنا پڑتا ہے. یہ وہ دو نمازیں ہیں اندھیرے میں پڑھی جاتی ہیں، وہ کہتے ہیں نہ بھی جائیں گے کون کو دیکھ رہا ہے، چونکہ ان کے اندر ایمان کی تازگی نہیں ہوتی. اور بزار کی روایت پڑھ کے تو انسان کانپ جاتا ہے، اور میں سنانا اس لیے چاہتا ہوں کہ مجھے اور آپ کو فائدہ مل جائے. الذین تثاقلت رؤوسهم عن الصلاة، صبح کے وقت اور عشاء کی نماز کے وقت جس کا سر بھاری ہو جائے، یہ منافق ہونے کی نشانی ہے. اللہ رب العزت ہمیں تازگی کے ساتھ ساری نمازیں با جماعت پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. تو آئیے اس مبارک مہینے میں ہمیں کام کیا کرنا ہے. سب سے پہلا کام وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ، اللہ تعالیٰ نے ایمان کو سجانا ہے تو دل میں سجانا ہے. دل جب تک خوبصورت نہیں ہوگا اس وقت تک ایمان کی خوبصورتی نظر نہیں آئے گی. اور دل کی خوبصورتی کے لیے سب سے پہلے رمضان آنے سے پہلے پہلے اللہ رب العزت سے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کی جائے. سب سے پہلا کام سچی توبہ سے مراد کیا ہے؟ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کسی سے گناہ ہو کل بنی آدم خطا وخیر الخطائین التوابون، پوری کی پوری انسانیت خطا کار ہے، لیکن اللہ کے ہاں پسندیدہ وہ ہے جو غلطی کر کے توبہ کر لے. توبہ وہ بھی توبہ نصوحہ، سچی توبہ. طریقہ کیا ہے؟ میں اختصار کے ساتھ تین پہلو پیش کر دیتا ہوں. پہلا طریقہ، اچھے طریقے سے وضو کیا جائے، خوبصورت انداز سے وضو کرے اگر آپ پاک ہیں، نہیں تو اچھے طریقے سے شاور لیں
وضو کرے، دو رکعتیں پڑھے، یقبل بوجهه وقلبه، قلب و قالب کو اپنے رب کی طرف لگا کے دو رکعتیں پڑھے، اور پھر سات شرطیں سامنے رکھ کے تیسرا کام ہاتھ اٹھا لے. وہ سات شرطیں کون سی ہیں؟ اللہ کی رضا کے لیے توبہ کرے. یہاں رکیے، میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں، ہم مسا اوقات توبہ اس لیے کرتے ہیں کہ مصیبت آ گئی ہے، ہم مسا اوقات ہاتھ لوگوں کے سامنے اس لیے اٹھا رہے ہوتے ہیں، اور کچھ لوگ رو بھی رہے ہوتے ہیں کہ لوگ دیکھیں بڑا متقی ہے. جب تک اللہ کی رضا، اللہ کی خوشنودی مقصود نہیں ہوگی، توبہ قبول نہیں ہوگی. ان اللہ لا يقبل من العمل الا ما كان له خالصا وابتغي به وجهه. اللہ رب العزت صرف وہی عمل شرف قبولیت سے نوازتے ہیں جو خالص اللہ کے لیے کیا گیا، اللہ کی رضا کے لیے توبہ کرے. دوسری بات، الاقلاع عن الذنب، جس گناہ سے توبہ کر رہے ہیں اس گناہ کو چھوڑ دیجئے. اگر توبہ بھی ہو، گناہ پھر بھی جاری رہے، یہ توبہ نہیں ہوتی. ایک شخص نے توبہ کی ہے، میں نے جھوٹ نہیں بولنا، جھوٹ جاری ہے، توبہ نہیں ہے. اس لیے فضائل ابن عیام رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، الاستغفار بلا اقلاع عن الذنب توبۃ الکذابین. جو لوگ گناہ کو ترک نہیں کرتے اور توبہ توبہ ان کی زبان پہ ہوتی ہے، یہ جھوٹے لوگوں کی توبہ ہے. مبارک چہروں، روشن ضمیروں، یہ نقطہ بڑا مہم ہے. ایک شخص رمضان کی رونقیں اپنے دامن میں جمع کرنا چاہتا ہے، اسے توبہ کرنی ہے، میں جھوٹ نہیں بولوں گا، میں غیبت نہیں کروں گا، میں دھوکہ نہیں دوں گا، نہ دنیا کو، نہ اپنے رب کو، نہ مسلمانوں کو، میں آج کے بعد نماز نہیں چھوڑوں گا، میں کسی کو تکلیف نہیں دوں گا. جب تک وہ گناہ چھوڑتا نہیں، توبہ قبول نہیں ہوتی. ایک میرا پیارا بھائی بھول کے ان مبارک بالوں کو اتار چکا ہے چہرے سے، بھول گیا. وہ دو گھنٹے بیٹھ کے بھی ہاتھ اٹھائے رکھے کہ میرے گناہ اللہ معاف کر دے، اور ہر روز اٹھ کے ان مبارک بالوں کو کاٹ کے اس نالی میں جہاں بول و براز جاتا وہاں پھینک کے، اس کی کیا توبہ ہے؟ الاستغفار بلا اقلاع عن الذنب توبۃ الکذابین، یہ جھوٹے لوگوں کی توبہ ہے، فضائل ابن عیاض کے قول کے مطابق. اور اس لیے سلف کہاں کرتے تھے، استغفارنا يحتاج الى استغفار الذي يصادف القلب، ہمارا استغفر اللہ بھی کسی استغفر اللہ کا محتاج ہے. کیسے استغفر اللہ کا محتاج ہے؟ جو زبان سے نکلے اور اس کا اثر دل تک پہنچے، میں نے توبہ کر لی ہے، اب یہ گناہ نہیں ہوگا. تیسری نشانی، الاعتراف، جب تک وہ اللہ کے سامنے اقرار نہیں کرتا، اعتراف نہیں کرتا، میرے مالک میری کوتاہی ہے، میری کمی ہے، میں بھول گیا. ان العبد اذا اعترف ثم تاب تاب الله عليه، بندہ جب اللہ کے سامنے اعتراف و اقرار کر لیتا ہے، اللہ اس پہ اسے معاف کر دیتے ہیں. ڈٹائی اختیار کرنے والا مظاہر جو ہوتا ہے، گناہ بھی کرے اور اس پہ آرگیو بھی کرے اور لوگوں کے سامنے فخر بھی کرے، اس کی
معافی نہیں ہوتی. حدیث کے الفاظ ہے کل امتی معافا الا المجاہرین, ہر شخص کو اللہ معاف کر دیں گے, مجاہر کو معاف نہیں کریں گے. اللہ کے رسول مجاہر کیا ہے؟ قال ان من الجہار, مجاہر یہ ہے کہ رات کی تاریکی میں اس نے گناہ کیا, وقد بات يستره ربه ثم يصبح يكشف ستر الله, گناہ کیا کسی کو پتہ ہی نہیں, اللہ سے معافی مانگے گا اللہ معاف کر دے گا. لیکن مجاہر صبح اٹھتا ہے جو اللہ نے رحمت کی چادر ڈالی ہوئی ہے کسی کو پتہ نہیں, خود بول کے کہتا ہے کہ میں نے یہ یہ گناہ کیا, ایسے بندے کی معافی نہیں ہوتی. اس لیے تیسری بات اعتراف اللہ کے سامنے کرے. چوتھی بات الندم, اللہ کے سامنے شرمندہ ہو جائے, شرمندگی کا احساس اس کے اندر آئے, اے اللہ میں نادم ہوں, مجھ سے یہ گناہ ہو گیا. صحیح بخاری کی روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا عائشہ ان الممت بذنب فتوبی واستغفری فان التوبہ من الذنب الندم والاستغفار. صحیح بخاری کی روایت, زندہ دل اگر کو پڑھ لے ورطۂ حیرت میں چلا جاتا ہے. نبوت کی زبان بول رہی ہے اس ہستی کے بارے میں کہ اللہ کے اصول غیب تو نہیں جانتے تھے. کہا عائشہ اگر تجھ سے غلطی کوئی ہوگی ہے تو تم اللہ کے سامنے شرمندہ ہو جاؤ, اللہ تمہیں معاف کر دیں گے. سوچنے کی بات ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو پوری کائنات سے اعلی ارفع اور اسما ہستی ہے, ان کے پاس بھی غیب کا علم نہیں ہے. اگر غیب کا علم ہوتا تو کوئی اپنی بیوی کو کہتا ہے؟ دنیا کے اندر یہ وہ وقت تھا اوس اور خزرج کے سرداروں سے بھی اللہ کے رسول نے کہا فلاں نے مجھے تکلیف دی ہے, تہمت لگائی ہے میری پاک دامن بیوی پر. مسئلہ حل نہیں ہوا, واپس میں مڈ بھیڑ ہونے لگے. آپ نے اپنے سیکرٹری اسامہ سے بھی پوچھا, مسئلہ حل نہیں ہوا. علی المرتضیٰ سے مشورہ کیا, مسئلہ حل نہیں ہوا. میں تجمر الخلائق بمثلیہما, میرے صحابی میں دو وصیتیں کرتا ہوں, علیک بحسن الخلق وطول الصمت, میرے صحابی ایک اچھا اخلاق اختیار کر لو, اور دوسرا لمبی خاموشی اختیار کرو. اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, اللہ تعالیٰ نے ان دو چیزوں سے بڑھ کر خوبصورت چیز دنیا میں اتاری کوئی نہیں. خاموشی ایک ایسی نعمت ہے جس کے بعد معذرت نہیں کرنی پڑتی, جس کے بعد معذرت نہیں کرنی پڑتی. اور سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ اور سلف صالحین جو لکھتے ہیں, ادرکنا السلف وهم لا يرون العبادة في الصوم ولا في الصلاة ولكن في الكف عن اعراض الناس, ہم نے سلف صالحین کو پایا, صحابہ کو تابعین کو, وہ صرف روزہ رکھنا, بھوکے رہنا, نماز پڑھنے کو روزہ نہیں کہتے تھے, وہ کہتے تھے روزہ اس کا ہے جو لوگوں کی عزتوں سے اپنی زبان کو ملوث نہ کرے, لوگوں کے بارے میں گفتگو نہ کرے. یہی تو ورک شاپ ہے, اپنے بارے میں سوچے. اور کیا یہ اچھا ہو کسی کو اللہ تعالیٰ یہ توفیق دے دے, ایک ڈائری لے لے, اس 30 دن کے کورس کو کس طرح گزارے, لکھے یہ میرے اندر غلطی ہے کیوں نہیں دور ہو رہی, یہ اچھائی آئی ہے میں نے اس کو باقی رکھنا ہے. کمپیریٹیولی یہ چیزیں لکھے اپنی ذات کے لیے. اور حدیث کے الفاظ ہیں طوبى لمن شغله عجوبه عن عجوب الاخرين, طوبى درخت لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے
جو لوگوں کے عیبوں کو کم ٹٹولتے ہیں وہ اپنے عیبوں کو ہی ٹٹولتے ہیں، لوگوں کی طرف جانے کی ان کو فرصت ہی نہیں ملتی۔ اور شاید کہ آپ نے توبہ کا نام سنا ہوگا، دو باتیں، 100 سال تک درکی کے لیے تیار کیا گیا گھوڑا اگر 100 سال دوڑتا رہے تو توبہ درخت کی چھاؤں کو ختم نہیں کر سکتا۔ اور میں تو یہ روایت پڑھتا ہوں تو سوچ میں ہی پڑ جاتا ہوں، ٹیکسٹائل کتنی ترقی کر گئی ہے، لیکن حدیث کے الفاظ ہیں سارے جنتیوں کا لباس اگر اللہ تعالی عطا کریں گے تو توبہ درخت کے پتوں اور کونپلوں سے نکلے گا۔ یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو لوگوں کے عیبوں کو نہیں ٹٹولتے، اپنے عیبوں پہ توجہ کرتے ہیں۔ اور یہی بلندی اور عظمت کی نشانی ہے کہ جو اپنے آپ کو بلڈ کرتا رہے۔ کبھی کسی نے دیکھا ہے کہ اپنے مکان کو چھوڑ کے دوسرے کا مکان تعمیر کرنے لگ جائے؟ اپنی شخصیت کو تعمیر کرو یہ رمضان کے مہینے میں۔ جب یہ شخصیت تعمیر ہوگی، اس کی تطہیر ہوگی، تو یاد رکھنا اس کو دیکھ کے بڑے مکان بنیں گے، اس کی صفائی کو دیکھ کے بڑی صفائی کے ایس او پیز بنیں گے۔ اس لیے انفرادی طور پہ صحابہ کرام کا یہ تیسرا رویہ رمضان میں بھولنا نہیں چاہیے روزے کی مد میں۔ اور چوتھی بات، جو ہی افطاری کا وقت ہوتا ہے سب کی خواہش ہوتی ہے کو اچھا کھانے کو ملے، اور میں دعا کیا کرتا ہوں یا اللہ سب کو یہ اچھا کھلا دے، اور اتنا کھلا دے کہ یہ تیری عبادت میں اور آگے بڑھنے والے بن جائیں۔ یہ مبارک گھڑی جو روزے کے وقت ہے، عند فطر ہی، ویسے تو روزے دار سارا دن جو دعا کرے رد نہیں ہوگی، دعوت المسافر، لیکن خصوصاً جو افطاری کے وقت جو ہے وہاں ہر وقت انسان اپنی رنگینیوں کی طرف دیکھے کہ آج فلاں چیز بنی ہے کہ نہیں، اس وقت الگ ہو جائے، بیٹھ کے اپنے رب سے راز و نیاز کی باتیں کرے۔ بڑی مبارک گھڑی ہے، اس کو ضائع کرنے سے بچو۔ اور اللہ کے پیارے پیغمبر کی اس بات کو سچا ثابت کرو، ثلاث دعوات استجاب لہن لا شک فیہن، تین ایسی دعائیں ہیں جو اللہ قبول کرتے ہیں جس کی قبولیت میں شک ہے ہی نہیں، ان میں ایک دعا وہ دعوت الصائم، روزے دار کی دعا ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں ان چاروں چیزوں کا خیال رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور اگر پانچویں بات کو شامل کر لیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، کسی کو کچھ کہہ تو نہیں سکتے ہم، کہتے ہیں تراویح کون سی فرض ہے، تراویح کون سی فرض ہے، اور حدیث یہ کہتی ہے من قام بعشر آیات لم یکتب من الغافلین، میں بھی غفلت کا شکار ہوں بھائیو، آپ بھی غفلت کا شکار ہیں، لیکن حدیث کہتی ہے جو رات کو اٹھ کے صرف 10 آیتیں پڑھ لے کھڑا ہو کے اللہ کے سامنے، اللہ تعالیٰ اس کی ہر غفلت کو دور کر دیں گے، بلکہ غافلوں سے اس کا نام ہی کاٹ دیں گے۔ بہت بڑی نعمت ہے۔ اور حدیث کے الفاظ ہے من صلی مع الامام، جو کسی امام کے ساتھ کھڑا ہو کے پڑھتا ہے نماز، اس سے پتا چلا کہ اللہ کے سود ترغیب دے رہے ہیں۔ ثم انصرف، پھر وہ امام کے ساتھ ہی تراویح سے فارغ ہوتا ہے، ساری رات کا قیام اس کا لکھا جاتا ہے، غنیمت ہے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لفظ جو بول دیے، میں اس کی طرف توجہ زیادہ دلانا چاہتا ہوں، من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو روزہ رکھتا ہے یا قیام کرتا ہے، ایمان تو ہے تو کرتا ہے نا ایسا، لیکن اگلی بات بڑی خوبصورت ہے، احتسابا، ایسے نہیں میں بھوکا رہ رہا، میں نے جنت میں لینا ہے کچھ، اجر ملے گا، ثواب ملے گا، آئے گا ایک خوبصورت شکل میں آنے والا قیامت کے دن، جب انسان قبر سے نکلے گا پوچھے گا انت من انت وجہ کا، تیرا چہرہ کتنا اچھا ہے، تو ہو کون،
کہے گا انا عملک الصالح، میں تیرا نیک عمل ہوں، میں ہی تھا جو تمہیں سخت گرمی میں مجبور کرتا تھا کچھ کھانا نہیں، میں ہی تھا جو تمہیں رات کی تاریکی میں کھڑا کرتا تھا، آج تمہیں پریشانی کی ضرورت نہیں، میں تجھے جنت میں لے کے جاؤں گا۔ اس لیے احتساب کہ یہ معاملہ صرف کھانے پینے کو چھوڑنا نہیں ہے، حاضری لگوانی نہیں ہے کہ میں بھی تراویح پڑھتا ہوں، کوئی لگائے حاضری یا نہ لگائے، میرے دل میں یہ ایک درد ہونا چاہیے اللہ قبول کر لینا، میرے مالک اس کا مجھے اجر دے دینا، اے اللہ مجھے اس کے ثواب سے محروم نہ کرنا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا یہ پانچواں عمل، توبہ کے بعد دل کی صفائی، روزہ رکھنا، عبادات کی پابندی، اور پھر قرآن مجید کی تلاوت جس میں قیام اللیل ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا معمول کیا تھا؟ آج قرآن مجید، اس کے بارے میں تین تصور ہیں، کچھ تصور یہ ہے مجھے سمجھ آئے نہ آئے میں نے آج ثابت کرنا ہے کہ دس پارے پڑے، دوسرا تصور کو واجب ہے قرآن ختم کرنا، تیسرا تصور ٹائم ہی نہیں ملتا کیا کریں، پڑھنا ہی نہیں آتا، لیکن اپنے ڈیوٹی ٹائم جہاں گزارتا ہے وہاں تو یہ ایکسٹرا آرڈنری اپنے آپ کو ایکسپرٹ ثابت کرنا چاہتا ہے، بڑی قابلیت ہے، قرآن ہی پڑھنا نہیں آتا۔ صحابہ کا معمول کیا تھا؟ صحابی اللہ کے رسول کے پاس آئے، کہتے ہیں اللہ کے رسول میں قرآن کتنی دن ہوں پڑھوں؟ قال اقرأ فی اربعین، رمضان کی بات نہیں ہو رہی، فرمایا 40 دن میں پڑھو، کہانی میں اور پڑھنا چاہتا، فرمایا اقرأ فی ثلاثین، 30 دنوں میں پڑھو، کہانی میں اور پڑھنا چاہتا، فرمایا اقرأ فی 25، تیسری روایت میں آتا ہے آپ نے فرمایا 25 دن میں ختم کرو، پھر آئے اللہ کی رسول اور پڑھنا چاہتا، قال اقرأ فی 20، 20 دن میں پڑھو، کہا اللہ کی رسول اور جی جاتا ہے، قال اقرأ فی 15، 15 دن میں پڑھ لو، کہا اللہ کے رسول اگر اور جی چاہے تو، قال اقرأ فی 10، 10 دن میں پڑھو، کہا اللہ کے رسول اور جی چاہتا ہے، فرمایا اقرأ فی 70، 7 دنوں میں قرآن پڑھو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ساتویں روایت جو ہے، حدیث کے الفاظ ہیں، جو 3 دن میں سے کم میں قرآن پڑھتا ہے اس نے قرآن کو سمجھا نہیں ہے۔ کچھ لوگوں نے اس کا معنی یہ لے لیا کہ 3 دن سے کم میں قرآن ختم کرنا جائز ہی نہیں ہے، مقصود کیا ہے کہ اس نے معانی کا خیال کرتے ہوئے جس نے پڑھا ہے اس کو تو وقت لگتا ہے، اس نے گویا کہ قرآن کی تلاوت کا اجر لے لیا ہے، قرآن کے معانی کو ساتھ لے کے نہیں چلا، اس سے قطن یہ مقصد نہیں ہے کہ وہ 3 دنوں سے پہلے قرآن ختم نہیں کر سکتا۔ اس لیے صرف صالحین، یہ 7 روایتیں اگر کسی مسلمان کو یاد رہیں، یہ رمضان کی بات نہیں، عام معمول یہ ہے کہ 40 دن سے زیادہ نہیں گزرنے چاہیے قرآن ختم ہونا چاہیے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ، زبری بیان کرتے ہیں، ابن رجب لکھتے ہیں، کان اذا دخل رمضان قال فانما هو تلاوت القرآن، جب رمضان شروع ہو جاتا، امام بخاری کے استاد ہیں امام زہری، کہتے بس اب آج کے بعد ایک مہینے تک میں کلام آپ سے نہیں کر سکوں گا زیادہ، اب میں اپنے رب سے کلام کرنا چاہتا ہوں، جب بھی دیکھتے وہ قرآن پڑھتے نظر آتے۔ حالت یہ ہے، کان مالک اذا دخل رمضان یفر من قراءة الحدیث، امام مالک جب رمضان شروع ہوتا تو حدیث بھی نہ پڑھاتے، کیوں؟ کیا کرتے؟ ومجالسة اہل العلم، لفظوں پہ غور کیجیے، اہل علم کے ساتھ بھی وہ نہ بیٹھتے مذاکرہ کرنے کے لیے حدیث کا، بلکہ کیا کرتے؟ وَأَقْبَلَ عَلَى تِلَاوَةِ الْقُرْآنِ مِنَ الْمُصْحَفِ، قرآن کو کھول کے وہ تلاوت کرتے، اور اسی کو ان کا معمول بنانا تھا۔
اور کسی نے جب پوچھا کہ آپ کھول کے تلاوت کرتے ہیں یاد نہیں ہے تو وہ روایت پیش کیا کرتے تھے، من صرح ان يحب الله ورسوله فليقرأ في المصحف، جو چاہتا ہے اللہ اور اس کے رسول، اللہ اور اس کے رسول کی محبت اس کے دل میں پیدا ہو جائے اور وہ اللہ کا محبوب بن جائے، اسے قرآن کھول کے پڑھنا چاہیے، اسے قرآن کھول کے پڑھنا چاہیے۔ سلف صالحین کا یہ رویہ رہا ہے۔ عبد الرزاق بیان کرتے ہیں، کان سفیان الثوری، کان سفیان الثوری اذا دخل رمضان ترك جميع العباده واقبل على قراءه القران۔ سفیان ثوری جب رمضان شروع ہوتا باقی ساری عبادتیں چھوڑ دیتے، کہتے سب سے بڑی عبادت میں نے کرنی ہے تو قرآن ہی پڑھنا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے معمولات بھی یہی تھے۔ کان الاسود یقرأ القرآن فی کل لیلتین، اسود ہر دو راتوں میں ایک قرآن مکمل کیا کرتے تھے، من رمضان رمضان کی راتوں میں۔ حیرانگی کی بات یہ ہے، کان قتادہ یختم کل سبع دائما وفی رمضان فی کل ثلاث وفی العشر الاواخر کل لیلہ۔ قتادہ عام مہینوں میں سات دن میں قرآن مکمل کرتے، رمضان کے پہلے بیس دن میں ہر تین دن کے بعد قرآن ختم کرتے، اور آخری عشرے میں ہر رات قرآن ختم کرتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کی تربیت یہ کی تھی۔ حیرانگی کی بات ہے، کبھی کبھی ہم سوچا کرتے تھے اور پڑھتے وقت بھی پریشان ہوتے تھے کہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک رات میں دو قرآن کیسے ختم کر لیتے۔ رات اگر سردی کی ہو اس وقت پڑھ کے گزر جاتے تھے، آج سمجھ آتی ہے کہ ہو سکتا ہے۔ اور شاید آپ نے سنا ہو مولانا باقر صاحب کا نام، انہوں نے سب کے سامنے بیٹھ کے ساڑھے تین گھنٹے میں قرآن سنا دیا تھا، اور طریفی کہتے ہیں کہ ہمیں یقین نہیں آتا تھا کہ ایک رات میں قرآن کیسے مکمل ہوتا ہے، اتنی مدت انسان پڑھ کیسے سکتا ہے، اب یقین آ گیا ہے۔ پوچھا اب کیسے، کہا جب انسان کے جسم کے ریشے ریشے میں کسی چیز کی محبت آ جاتی ہے وہ چھ چھ آٹھ آٹھ گھنٹے وہاں سے حرکت ہی نہیں کرتا۔ آج فیس بک کے شدائی آٹھ گھنٹے بیٹھے رہے، نہ ان کو پتا ہوتا ہے صبح ہوئی ہے، نہ ان کو پتا ہوتا ہے شام ہوئی ہے، بیٹھے ہی نظر آتے ہیں۔ صحابہ کرام کا معمول قرآن کی تلاوت۔ اور میں بڑے ادب سے یہ گزارش کروں گا، اے روشن ضمیرو، بہت مبارک وقت آ گیا ہے، تمہیں اگر قرآن کی کوئی صورت یاد نہیں، عہد کرو اس رمضان کا اور پچھلی میری زندگی کے رمضانوں کا کچھ فرق ہونا چاہیے۔ پہلے اکیلی تلاوت کرتے ہو، تلاوت بھی بڑھاؤ، پھر ترجمہ ساتھ پڑھو، اور قرآن کی آیت بھی یاد کرو۔ اگر ہر روز نماز کے وقت پانچ آیتیں بھی یاد کر لیں تو تیس دن میں کتنی آیتیں یاد ہو جائیں گی؟ کم از کم اتنا تمہیں یاد ہو جائے گا میرے معزز بھائیو کہ بقیہ سارا سال اٹھ کے گواٹ رکھتے، اگر پڑھنے کی اللہ توفیق دے دے تو پڑھنے کی کوئی چیز تو یاد ہوگی، اور اللہ تعالیٰ آپ کو اس سے بھی زیادہ ہمت اور توفیق سے نوازے۔ ساتویں چیز جو رمضان میں ہمیں کرنی ہے وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے۔ آپ کا طریقہ مبارک تھا، جب آپ رمضان میں داخل ہوتے، کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اجود الناس وکان اجود ما یکون فی رمضان، آپ سخاوت تو رمضان سے پہلے بھی کیا کرتے۔ زندگی کا اصول اللہ کے رسول کا یہ تھا، آپ نے کبھی کسی کو لا نہیں کہا، انکار نہیں کیا، ہوتا دے دیتے، نہ ہوتا کہتے اللہ خیر فرمائے گا، انکار نہیں کیا۔ لیکن رمضان میں تو اس طرح آپ صدقہ خیرات کرتے، کر ریح المرسلہ، جب تیز ہوائیں چلے تو کوئی گھر بچتا ہے جہاں ہوا نہ پہنچے، کر ریح المرسلہ،
آپ صدقہ و زکات اس طرح لوگوں میں تقسیم کرتے اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے. اس ضمن میں میں چند لمحات آپ سے لینا چاہوں گا. صحابہ کرام کی عادت تھی وہ تین باتوں کا خیال رکھتے جو آج ہم نہیں رکھتے. سال کے بقیہ مہینوں میں شادیوں پہ دھوم دھام سے خرچ ہوتا ہے لیکن رمضان میں بخل ہے, گھر والوں پر بھی, بچوں پر بھی, اور پہلے اپنی جان پر بھی. مہنگے سے مہنگے کھانے آ سکتے ہیں, رطب کھجور کیوں نہیں ہم خریدتے؟ کیونکہ شعور نہیں ہے. کہنا یفطر علی رطوبات, اللہ کے رسول تازہ کھجور جس کو رطب کہتے ہیں تازہ کھجور سے روزہ افطار کرتے ہیں. وَإِن لَّمْ يَجِدْ فَعَلَى تَمَرَاتٍ, اگر تازہ کھجور نہ ملتی تو خشک کھجور سے. فَإِن لَّمْ يَجِدْ فَعَسَى حَسْوًا مِّن مَّاءٍ, اگر کھجور میسر نہ ہوتی تو پانی کے گھونٹ لے لیتے. وَكَانَ يُحِبُّ الْمَاءَ الْحُلْبَ, اللہ کے رسول کو میٹھا پانی پسند تھا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سارے سال سے زیادہ عبادت کو عبادت سمجھتے ہوئے گھر والوں پر بھی اپنے اوپر بھی رمضان میں زیادہ خرچ کرتے کہ اچھے انداز سے روزہ اور قیام اور نیکیاں کرنے والا میں بن جاؤں. بخل نہیں. وَأَيُّ دَاءٍ أَدْوَى مِنَ الْبُخْلِ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو کیا سکھا رہے ہیں, بخل سے بڑی بیماری دنیا میں کوئی ہے ہی نہیں. اس لیے رمضان میں اپنے اوپر بھی زیادہ خرچ تاکہ اچھے انداز سے روزہ اور قیام اور نیکیاں میں کر سکوں, اور سنت کی چیزوں کا اہتمام کرنا. تیسری چیز کثرت سے صدقہ کرنا. جو لوگ رمضان میں زکات دیتے ہیں اور ہوتا کیا ہے, چونکہ فلاں نے کہہ دیا میں نے دے دی, نہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ پہلو بیان کیے ہیں ان پہ توجہ کیجیے. آپ جانتے ہیں کہ آٹھ مصارف ہیں زکات کے, ان آٹھ مصارف سے الگ کسی اور مصرف میں زکات خرچ نہیں کرنی چاہیے. انما الصدقات للفقراء, فقیروں پر, والمساکین مسکینوں پر, والعاملین علیہا, جو ان چیزوں کا اہتمام کرنے والے ان کی تنخواہیں, والمؤلفۃ قلوبہم, جن کی تالیف قلب مقصود ہو کہ وہ اسلام کے قریب آ جائے, وفی الرقاب, کسی کی گردن آزاد کرنا. آج غلام تو نظر نہیں آتا لیکن کتنے ایسے بے گناہ لوگ کسی مصیبت میں پھنس جاتے ہیں, ان کی گردنیں چھڑانا. والغارمین, مقروض, وفی سبیل اللہ, اللہ کی راہ میں, وابن السبیل, مسافر اگر کروڑ پتی بھی ہے سفر کی حالت میں اسے ضرورت پڑ گئی ہے تو اسے زکات دی جائے گی. لیکن ان زکات کے ان مصارف کے علاوہ اپنے صدقات کا رخ سب سے پہلے کیجیے اللہ کے گھر بنائیے. من بنا مسجدا یبتغی بہ وجہ اللہ بنا اللہ له بیتا فی الجنہ, جو دنیا میں اللہ کا گھر بناتا ہے اللہ جنت میں اس کا گھر بنا دیتے ہیں. ولو قدر محفظ قطع, میں نہیں کہتا ساری مسجد خود بناؤ, محفظ قطع, بٹیر جتنی جگہ پہ بیٹھتا ہے اتنی جگہ کی تعمیر کا بندوبست اگر آپ کر دیتے ہو, ابو ذر کی روایت ہے جنت میں اللہ تمہارا گھر پورا ہی بنائے گا. دوسرا کام تفتیح الصائمین, عادت بنائیے, اور اس عادت کو بنانے کے لیے میں دعا دوں گا اللہ آپ سب کو اپنے گھر کی زیارت نصیب فرمائے. دیکھو مدینے اور مکے میں, اور صرف یہاں نہیں ہر جگہ, جن کو اللہ نے عقل و دانش سے نوازا ہے اور اس شوق سے نوازا ہے منتیں کر رہے ہوتے ہیں کہ افطاری ہمارے پاس کی. لڑائی کس بات ہو, کہتا نہیں میرے پاس کرے, وہ کہتا میرے پاس کرے. ہر مسجد میں افطاری کے انتظام کیجیے, لوگوں کے اندر شعور زندہ کیجئے, ڈبل روزہ رکھیے,
double roza. من فطر صائما فله اجر مثل صائم. روزہ رکھنے کا ثواب الگ ہے، جو کسی کو روزہ افطار کرواتا ہے اس کو بھی اتنا ہی اجر جتنا روزہ رکھنے والے کو اجر ہے. اگر ایک روزہ اللہ کی راہ میں رکھا جائے تو حدیث کے الفاظ ہے، میں من عبد یصوم یوما الا بعد اللہ بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خریفا. ایک روزہ جو اللہ کی راہ میں رکھتا ہے 70 سال اگر سفر کیا جائے، گھوڑا دوڑے، تو ویسے کتنے کو میل سفر طے کر لے گا؟ ایک گھوڑا اگر 120 میل کی رفتار سے دوڑایا جائے، ویسے تو زیادہ دوڑ سکتا ہے، تو ویسے 70 سال اگر گھوڑا دوڑتا رہے تو کتنے میل سفر کرے گا؟ کبھی کبھی کیلکولیٹر کو لے کے اس لیے بھی جمع تفریق کر کے دیکھا کرے حدیث کیا کہہ رہی ہے. یہ انگلیاں لگانا بھی اجر ثواب کا باعث بن جائے گا. جتنا سفر 70 سال میں ہوگا، اللہ قیامت کے دن ایک روزے کی وجہ سے جہنم سے مومن کو اتنا دور کر دیں گے. اس لیے روزہ رکھیے بھی اور افطاری کرنے کا شوق بھی پیدا کیجیے. کفالت الیتیم موقع ہے معاشرے کے اندر پسی ہوئی انسانیت، ایسے لوگ جن کے والد دنیا سے رخصت ہو گئے، یتاما، یتیموں کی کفالت کی ذمہ داری لیجئے. اس یتیم کو میں پڑھاؤں گا، اس یتیم کو میں کھانا دوں گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، انا وکافر الیتیم، میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا قیامت کے دن جنت میں اس طرح اکٹھے کھڑے ہوں گے جس طرح یہ دو انگلیاں ہیں. ایک شخص آیا، شکا الیہ قسوت قلبی، کہا میں بہت کوشش کرتا ہوں، میرا دل بڑا پتھر ہے، یہ ملائم نہیں ہوتا، اللہ کے رسول کیا کروں؟ فرمایا، وامسح رأس الیتیم، تم یتیم کے سر پہ پیار دو، اس کی کفالت کرو، اللہ تیرا دل نرم کر دے. اپنی اصلاح بھی کرنا چاہتے ہو، یتیموں کی کفالت کرو. جنت میں اللہ کے رسول کا ساتھ چاہتے ہو جس طرح یہ دو انگلیاں ہیں، یتیموں کی کفالت کا بندوبست کرو. کفالت الارامل والمساکین، ایسی عورتیں جو نیک ہیں، صالحہ عورتیں، لیکن اولاد کی پرورش ان کے کندھوں پہ آ گری، خامن سر پہ نہیں، لوگوں کے اندر شعور نہیں، خون سفید ہو گیا ہے، بڑا مال ہے، لیکن بے وگان وہ بیچاری عورتیں، ان کا خیال کسی کا نہیں ہے. الساعی علی الارملۃ والمسکین کالمجاہد فی سبیل اللہ وکالقائم الذی لا یفطر وکالصائم الذی لا یفطر. صحیح بخاری اور مسلم کی روایت کا وزن کیجئے، کتنا ویٹج ہے اس حدیث کا. وہ بیوہ عورت جس کے سر پہ کوئی نہیں ہے، وہ مسکین جو ضرورت مند ہے، اس کے لیے کوشش کرنے والا، ساعی، مال دینے والا نہیں کہا، وہ تو اس سے بڑے کمال کا آدمی ہے. کوشش کیا ہے؟ گرمی کا موسم ہے، اے سی آن کیا ہوا ہے، سکون سے بیٹھا ہے، موبائل پکڑتا ہے، دو نمبر ملائے، السلام علیکم، محترم بھائی، فلاں گھر اس لائق ہے کہ اس کی مدد کی جائے؟ گنتی کے چند کلمات، میسج لکھا، فارورڈ کر دیا، واٹس ایپ پہ شیئر کر دیا، ٹویٹر پہ شیئر کر دیا، میل بھیجوا دی، کوئی ایسا طریقہ. یہ سارے ٹولز کیوں اللہ نے اپلیکیشن دیا؟ فائدہ لو، سعی، کوشش کیے. سردیوں کا موقع ہے، ہیٹر کے سامنے بیٹھے ہیں، سردی بھی نہیں لگ رہی، فون اٹھا لیے، کال کر دی ہے، فرمایا تم یہ چند لمحات جو گفتگو کرتے ہو، کوشش کرتے ہو، تمہیں اجر وہ ملتا ہے، تم کافر کے سامنے کھڑے ہو کے جہاد کر رہے ہو. اور اگلے الفاظ تو میں اس کا ترجمہ کیا کروں، وہ انسان ایسا ہے جس نے پوری زندگی روزہ رکھا، کوئی دن اس نے روزہ چھوڑا ہی نہیں، جس نے پوری زندگی تہجد پڑھی ہے،
کبھی اس نے تہجد کا ناغہ کیا ہی نہیں ہے. موقع ہے سقی الماء, لوگوں کو ٹھنڈا پانی پلاؤ. اور میں گزارش کروں گا لوگوں سے جن کو اللہ نے مال دیا ہے, کوئی ایسی مسجد آپ کی نظروں میں آئے اس میں ٹھنڈے پانی کا بندوبست نہیں, رمضان سے پہلے پہلے ٹھنڈے پانی کا بندوبست کرے. یہ مال اللہ نے دیا ہے. ایک صحابی آئے کہا اللہ کے رسول, ماں دنیا سے جا چکی ہے, میں اس کے درجات کو بلند کیسے کر سکتا ہوں, میری آخر ماں تھی. فرمایا علیک بسقی الماء, تم لوگوں کو پانی پلاؤ, درجات تیری ماں کے بلند ہو جائے. وفی القصص عبر, قصوں میں عبرت ہوتی ہے. ریاض کا ایک تازہ واقعہ ہے چند سالوں کا. ایک شخص نے جب یہ روایت سنی, والدہ دنیا سے چلی گئی, اس نے کہا بس ہر مسجد میں نے ٹھنڈا پانی جو ہے اس کا بندوبست کرنا ہے. ایک دن ڈیوٹی سے اثر کی نماز پڑھنے کے لیے آیا, دیکھتا ہے ٹھنڈا پانی نہیں, کہتا ہے بس آج شام کو فارغ ہوں گا, اصل کی نماز پڑھنے آیا, آج اصل کو فارغ ہوں گا تو میں ٹھنڈے پانی کا بندوبست کروں گا. جب اثر کے وقت آیا, دیکھا تو ٹھنڈے پانی کا بندوبست ہو چکا ہے, بیٹھ کے رونے لگ گیا. امام کہتا ہے کیوں رو رہے ہو؟ کہا افسوس رو رہا ہوں کہ یہ قسمت میں نہیں تھی کہ میں نیکی کرتا. کہا پریشان کیوں ہو, تمہیں پتا یہ کون لگوا کے گیا؟ یہ تیرا بیٹا ہی تو لگا کے گیا ہے. باپ جب نیکی کرتا ہے, یہ نیکی آگے اولادوں میں بھی چلتی ہے. مسجدوں کے اندر ٹھنڈے پانی کا بندوبست کریں, لوگ آئیں, آ کے نماز پڑھیں, دعائیں دیں تمہیں, اور سکون سے عبادت کریں. ان کی عبادت کا من دل علی خیر فلہ اجر مثلی فاعلی, جو نیکی کی دلیل بنتا ہے, دعوت دیتا ہے, نیکی کرنے والے کو جتنا اجر ملتا ہے, بتانے والے کو بھی, سبب بننے والے کو بھی اتنا ہی اجر ملتا ہے. اور میں تو کہنا چاہوں گا اگر تو میرے اور آپ کے گھر میں اے سی نہیں ہے تو مسجد میں نہ لگاؤ. اگر میں اور آپ گھر میں اے سی میں بیٹھتے ہیں تو سب سے پہلے مسجدوں کے اندر اہتمام کرو کہ جو نمازی آ جائیں ان سے مبارک لوگ کون ہیں, ان کا احترام کرو, ان کے لیے آسانیاں کرو. اور اللہ تعالیٰ توفیق دے آپ سب کو, کبھی جاؤ عرض حجاز میں, نماز ظہر کی ہونی ہے, دو گھنٹے پہلے اے سی چل رہا ہے کہ آنے والوں کو کوئی تکلیف نہ ہو. شام عشاء کی نماز پڑھنے آتے ہیں, عشاء کو تراوی پڑھنے آتے ہیں, ہر بندے کے سامنے پانی ٹھنڈے کی بوتل پڑی ہے, اس کو اٹھ کے باہر نہ جانا پڑے, اس کی کوئی رکعت نہ رہ جائے, یہاں سے پکڑ کے پی لے. یہ شعور زندہ ہو تب یہ کام ہوتے ہیں. میرے معزز بھائیو, ایک بھولا ہوا سبق ادا اتجون. کتنے سفید پوش پہلی سب میں بیٹھنے والے, نیک لوگ, اچھے اخلاق والے, مقروض ہے. کوئی شخص اس بات پہ توجہ کرنے کے لیے تیار ہی نہیں. وہاں دیں گے جہاں نام بن جائے. سفید پوشوں کی سفید پوشی پہ پردہ ڈالنا یہ بہت بڑی نعمت ہے. اور حدیث کے الفاظ ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من نفس عن غریبی او محا عنہ کان فی ظل العرش یوم القیامہ, جو کسی کا قرض معاف کر دے یا کسی کا قرض اتار دے, جس دن کوئی سایہ نہیں ہوگا اللہ اس کو اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمائے. جو کسی کے لیے آسانی کر دے, جس دن ساری دنیا کے قدم اکھڑ رہے ہوں گے اللہ اس کے قدم جنت میں جما دیں گے. قرض اتاریے, اور خصوصاً وہ لوگ جن کو آپ جانتے ہیں لیکن ان کی زبان گنگ ہے, حیا ہے ان کے اندر, ان کے اندر عزت نفس ہے, ان کی عزت نفس کو پامال نہ کیجیے, ان کی عزت سے مت کھیلیے, ان کے یہ بوجھ اتاریے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ابو الیسر کیسے کمال کے صحابی تھے, جب ان کے پاس کوئی آتا, مال ہوتا تو دے دیتے, نہ ہوتا تو کہتے اکتب علی سجلن, تم لکھ لو کہ میں نے تیرا قرض دینا, میں تمہیں بعد میں دے دوں گا. اور جب یہ حدیث سنی کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ایسا انعام دیں گے, تو وہ بلاتے جس سے قرض دیا ہوتا تھا, کہتے ادھر آؤ, یہ تیرا وہ سکھ ہے, میں اس لیے اس کو چیر کے پھینک رہا ہوں, کل قیامت کو اللہ کے عرش کا سایہ لوں گا. جنت میں قدم رکھنا ہے. لیکن ہم ایسے بادشاہ ہیں, قرض تو دور کی بات, ہم نیوندروں کے بڑے بڑے لمبے کھاتے رکھے ہوئے ہیں.
اور صحیح بخاری کی روایت سنا تھا جاؤں، العائد فی ہیبتہ کالکلب یعود علی قیئہ، تحفہ دے کے واپس لینے والا ایسا ہے جیسے کتا کہہ کر کے دوبارہ چاٹ لے. وَلَيْسَ لَنَا مَثَلُ السُّوءِ، یہ بری مثالیں ہمارے لیے نہیں، اللہ کے رسول کا فرمان. سب سے پہلے یہ نیوندروں کی کاپیاں جنہیں جلائیے، تم نے اللہ کے لیے دیا تھا، کسی کی مدد کی تھی. یہ بوٹی دے کے بکرا دینے کی خواہش مومن کی تو نہیں ہوتی. یہ بڑے ستی قسم کے لوگ ہوتے ہیں، بڑے عجیب سے لوگ ہوتے ہیں، دے کے پھر لینے کی خواہش. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو یہ بات بھی سمجھائی، تم قرآن مجید کی تعلیم، علم کو پھیلانے کے لیے خرچ کرو. سبع یجرى للعبد بعد موته وهو في قبره، سات ایسے عمل ہیں، بندہ قبر میں پڑا ہوگا، مٹی میں ہے، لیکن اجر اس کو پہنچ رہا ہے. من علم علما، جو لوگوں کو علم سکھا دے. ونشرہ، علم کی نشر و اشاعت کا سبب بن جائے، خود علم نہیں سکھا سکتا، علم والوں کے ساتھ کھڑا ہو جائے، کتابیں پرنٹ کروائے اور لوگوں تک یہ دین کی بات پہنچائے. کتنے مبارک ہیں یہ لوگ جو اسی مقصد کے لیے آپ کو جمع کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی زندگیوں میں برکت فرمائے. او ورث مصحفا، یا قرآن مجید کا نسخہ اگر وہ کسی مسجد میں رکھوا دے، چھوڑ دیتا ہے بطور وراثت. او بنا مسجدا، یا مسجد بنائے. او بیتا لابن السبیل بنا، وہ مسافروں کا گھر بناتا ہے. او صدقہ اخرجها فی صحتی و حیاتی، صدقہ نکالتا ہے صحت کی حالت میں اور زندگی کی حالت میں. او غرس نخلا، یا وہ درخت لگا دیتا ہے. ان کاموں کی طرف بھی توجہ کیجئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری بات کو پیش کر کے میں بات کو ختم کرنا چاہوں گا. ہر وہ پہلو، ادخال السرور فی قلب مسلم صدقہ، مسلمانوں کے دل میں خوشی پیدا کرنا، ان پہلوؤں کو اختیار کیجئے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَلَنْ أَمْشِي مَعَ أَخِي وَأَقْضِيَ لَهُ حَاجَتَهُ أَحَبُّ إِلَيَّ مِنْ أَعْتَكِفَ شَهْرًا فِي هَذَا الْمَسْجِدِ. مسجد نبوی، ایک مہینہ اعتکاف، اعتکاف کرنے والے اللہ کے رسول، تین کام. اللہ کے رسول اگر ایک مہینہ اعتکاف کرے اور مسجد نبوی میں کرے، اس میں لیلۃ القدر بھی ہے، فرمایا اس سے زیادہ پیارا عمل مجھے یہ لگتا ہے کہ میں کسی مسلمان کی خیر خواہی کے لیے اس کے ساتھ چلوں اور اس کی ضرورت کو پورا کروں. دسویں بات، تلک عشرۃ کاملہ، الدعاء، الدعاء، کثرت سے دعائیں کریں، خصوصاً جب اذان ہو، جماعت کھڑے ہونے تک. الدعاء بین الاذان والاقامۃ لا ترد، دعا رد نہیں ہوتی. سحری کے وقت دعا کریں، افطاری کے وقت دعا کرے. لا يبدل التقدير الا الدعاء، دعا تقدیر کو بھی بدل دیتی ہے. فرمایا دعا جو ہے یہ مومن کا اسلحہ ہے، دعا یہ عبادت کا مغز ہے. کثرت سے دعا کرو. ان الدعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل، فعليكم عباد الله بالدعاء. دعا سے تکلیفیں دور بھی ہوتی ہیں، بلائیں ٹلتی ہیں، اور آنے والی بلاؤں کو بھی اللہ ٹال دیتے ہیں. تین چیزوں میں سے ایک انعام ملتا ہے، یا اللہ فوراً دعا قبول کر لیتے ہیں، یا اللہ تعالیٰ کو مصیبت ٹال دیتے ہیں، یا اللہ تعالیٰ اس کو ذخیرہ کر لیتے ہیں آخرت کے لیے، اور ایک پہاڑ کی شکل میں نام اعمال میں آئے گا. اللہ رب العزت ہمیں ان باتوں کو اپنی زندگی میں اتارنے کی توفیق عطا فرمائے. جو روحانی یا جسمانی بیمار ہیں، اے اللہ ان کی بیماریوں کو شفاؤں میں بدل دے. جو کسی مصیبت میں، اے اللہ ان کی مصیبت کو خوشیاں بنا دے. صاحب اولاد ہیں، ان کی اولادوں کو نیک بنا، دست و بازو بنا، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، صدقہ جاریہ بنا. بے اولاد کی جھولیوں کو بھی بارونق بنا دے. اے اللہ جو صاحب مال ہیں، ان کے مال میں برکت فرما دے. فتنہ و آزمائشوں سے بچا. بے روزگار کو بھی تونگر بنا.
مقروض کے غیبی خزانے سے مدد فرما. اے اللہ جتنے یہ بات سن رہے ہیں اور بیٹھے ہیں سب کو عزتوں رحمتوں راحتوں اور برکتوں سے نواز. اے اللہ جو خیر کی چابی بنے ہیں اے اللہ تو ان کے جنت میں گھروں کو آباد فرما. مولا کریم جتنے بیٹھے ہیں سب پہ آگ کو حرام کر دے, سب کو ایمان کی حالت میں اپنے پاس بلا اور سب کو جنت الفردوس میں جمع فرما. اپنے محبوب کے رفاقت نصیب فرما اور اپنے دیدار کا مستحق بنا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمين. ما تجمل الخلائق بمثلیہما. میرے صحابی میں دو وصیتیں کرتا ہوں, عليك بحسن الخلق وطول الصمت. میرے صحابی ایک اچھا اخلاق اختیار کر لو, اور دوسرا لمبی خاموشی اختیار کرو. اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, اللہ تعالیٰ نے ان دو چیزوں سے بڑھ کر خوبصورت چیز دنیا میں اتاری کوئی نہیں. خاموشی ایک ایسی نعمت ہے جس کے بعد معذرت نہیں کرنی پڑتی, جس کے بعد معذرت نہیں کرنی پڑتی. اور سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ اور سلف صالحین جو لکھتے ہیں, ادرکنا السلف وهم لا يرون العبادة في الصوم ولا في الصلاة ولكن في الكف عن اعراض الناس. ہم نے سلف صالحین کو پایا, صحابہ کو تابعین کو, وہ صرف روزہ رکھنا بھوکے رہنا نماز پڑھنے کو روزہ نہیں کہتے تھے, وہ کہتے تھے روزہ اس کا ہے جو لوگوں کی عزتوں سے اپنی زبان کو ملوث نہ کرے, لوگوں کے بارے میں گفتگو نہ کرے. یہی تو ورکشاپ ہے, اپنے بارے میں سوچے. اور کیا یہ اچھا ہو کسی کو اللہ تعالیٰ یہ توفیق دے دے, ایک ڈائری لے لے, اس 30 دن کے کورس کو کس طرح گزارے لکھے, یہ میرے اندر غلطی ہے کیوں نہیں دور ہو رہی, یہ اچھائی آئی ہے میں نے اس کو باقی رکھنا ہے. کمپیریٹیولی یہ چیزیں لکھے اپنی ذات کے لیے. اور حدیث کے الفاظ ہیں, طوبى لمن شغله عجوبه عن عجوب الاخرين. طوبى درخت لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے جو لوگوں کے عیبوں کو کم ٹٹولتے ہیں, وہ اپنے عیبوں کو ہی ٹٹولتے ہیں, لوگوں کی طرف جانے کی ان کو فرصت ہی نہیں ملتی. اور شاید کہ آپ نے طوبى کا نام سنا ہوگا, دو باتیں, 100 سال تک دڑکی کے لیے تیار کیا گیا گھوڑا اگر 100 سال دوڑتا رہے تو طوبہ درخت کی چھاؤں کو ختم نہیں کر سکتا. اور میں تو یہ روایت پڑھتا ہوں تو سوچ میں ہی پڑ جاتا ہوں, ٹیکسٹائل کتنی ترقی کر گئی ہے. لیکن حدیث کے الفاظ ہیں, سارے جنتیوں کا لباس اگر اللہ تعالی عطا کریں گے تو طوبہ درخت کے پتوں اور کونپلوں سے نکلے گا. یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو لوگوں کے عیبوں کو نہیں ٹٹولتے, اپنے عیبوں پہ توجہ کرتے ہیں. اور یہی بلندی اور عظمت کی نشانی ہے کہ جو اپنے آپ کو بلڈ کرتا رہے. کبھی کسی نے دیکھا ہے کہ اپنے مکان کو چھوڑ کے دوسرے کا مکان تعمیر کرنے لگ جائے؟ اپنی شخصیت کو تعمیر کرو یہ رمضان کے مہینے میں. جب یہ شخصیت تعمیر ہوگی, اس کی تطہیر ہوگی, تو یاد رکھنا اس کو دیکھ کے بڑے مکان بنیں گے, اس کی صفائی کو دیکھ کے بڑی صفائی کے ایس او پیز بنیں گے. اس لیے انفرادی طور پہ صحابہ کرام کا یہ تیسرا رویہ رمضان میں بھولنا نہیں چاہیے روزے کی مد میں. اور چوتھی بات, جو بھی افطاری کا وقت ہوتا ہے سب کی خواہش ہوتی ہے کو اچھا کھانے کو ملے, اور میں دعا کیا کرتا ہوں یا اللہ سب کو یہ اچھا کھلا دے, اور اتنا کھلا دے کہ یہ تیری عبادت میں اور آگے بڑھنے والے بن جائے. یہ مبارک گھڑی جو روزے کے وقت ہے, عند فطر ہی, ویسے تو روزے دار سارا دن جو دعا کرے رد نہیں ہوگی, دعوت المسافر, لیکن خصوصاً جو افطاری کے وقت جو ہے وہاں ہر وقت انسان اپنی رنگینیوں کی طرف دیکھے کہ آج فلاں چیز بنی ہے کہ نہیں, اس وقت الگ ہو جائے, بیٹھ کے اپنے رب سے راز و نیاز کی باتیں کرے. بڑی مبارک گھڑی ہے, اس کو ضائع کرنے سے بچو. اور اللہ
کہ پیارے پیغمبر کی اس بات کو سچا ثابت کرو. ثلاث دعوات یستجاب لهن لا شک فیہن, تین ایسی دعائیں ہیں جو اللہ قبول کرتے ہیں جس کی قبولیت میں شک ہے ہی نہیں. ان میں ایک دعا وہ دعوت الصائم, روزے دار کی دعا ہے. اللہ رب العزت ہمیں ان چاروں چیزوں کا خیال رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اگر پانچویں بات کو شامل کر لیں, پڑھے لکھے لوگ ہیں, کسی کو کچھ کہہ تو نہیں سکتے ہم, کہتے ہیں تراویح کون سی فرض ہے, تراویح کون سی فرض ہے, اور حدیث یہ کہتی ہے من قام بعشر آیات لم یکتب من الغافلین. میں بھی غفلت کا شکار ہوں بھائیو, آپ بھی غفلت کا شکار ہیں, لیکن حدیث کہتی ہے جو رات کو اٹھ کے صرف 10 آیتیں پڑھ لے کھڑا ہو کے اللہ کے سامنے, اللہ تعالیٰ اس کی ہر غفلت کو دور کر دیں گے, بلکہ غافلوں سے اس کا نام ہی کاٹ دیں گے. بہت بڑی نعمت ہے. اور حدیث کے الفاظ ہے من صلى مع الامام, جو کسی امام کے ساتھ کھڑا ہو کے پڑھتا ہے نماز, اس سے پتا چلا کہ اللہ کے سوت ترغیب دے رہے ہیں. ثم من صرف, پھر وہ امام کے ساتھ ہی تراویح سے فارغ ہوتا ہے, ساری رات کا قیام اس کا لکھا جاتا ہے, غنیمت ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لفظ جو بول دیے, میں اس کی طرف توجہ زیادہ دلانا چاہتا ہوں. من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. جو روزہ رکھتا ہے یا قیام کرتا ہے, ایمان تو ہے تو کرتا ہے نا ایسا, لیکن اگلی بات بڑی خوبصورت ہے, احتسابا, ایسے نہیں میں بھوکا رہ رہا, میں نے جنت میں لینا ہے کچھ, اجر ملے گا, ثواب ملے گا. آئے گا ایک خوبصورت شکل میں آنے والا قیامت کے دن, جب انسان قبر سے نکلے گا پوچھے گا انت من انت وجہک, تیرا چہرہ کتنا اچھا ہے, تو ہو کون, کہے گا انا عملک الصالح, میں تیرا نیک عمل ہوں, میں ہی تھا جو تمہیں سخت گرمی میں مجبور کرتا تھا کچھ کھانا نہیں, میں ہی تھا جو تمہیں رات کی تاریکی میں کھڑا کرتا تھا, آج تمہیں پریشانی کی ضرورت نہیں, میں تجھے جنت میں لے کے جاؤں گا. اس لیے احتساب کہ یہ معاملہ صرف کھانے پینے کو چھوڑنا نہیں ہے, حاضری لگوانی نہیں ہے کہ میں بھی تراویح پڑھتا ہوں, کوئی لگائے حاضری یا نہ لگائے, میرے دل میں یہ ایک درد ہونا چاہیے اللہ قبول کر لینا, میرے مالک اس کا مجھے اجر دے دینا, اے اللہ مجھے اس کے ثواب سے محروم نہ کرنا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا یہ پانچواں عمل, توبہ کے بعد دل کی صفائی, روزہ رکھنا, عبادات کی پابندی, اور پھر قرآن مجید کی تلاوت جس میں قیام اللیل ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا معمول کیا تھا؟ آج قرآن مجید, اس کے بارے میں تین تصور ہیں. کچھ تصور یہ ہے مجھے سمجھ آئے نہ آئے میں نے آج ثابت کرنا ہے کہ 10 پارے پڑھے. دوسرا تصور واجب ہے قرآن ختم کرنا. تیسرا تصور ٹائم ہی نہیں ملتا کیا کریں, پڑھنا ہی نہیں آتا, لیکن اپنے ڈیوٹی ٹائم جہاں گزارتا ہے وہاں تو یہ ایکسٹرا آرڈنری اپنے آپ کو ایکسپرٹ ثابت کرنا چاہتا ہے, بڑی قابلیت ہے, قرآن ہی پڑھنا نہیں آتا. صحابہ کا معمول کیا تھا؟ صحابی اللہ کے رسول کے پاس آئے, کہتے ہیں اللہ کے رسول میں قرآن کتنی دن ہوں پڑھوں؟ قال اقرأ فی 40, رمضان کی بات نہیں ہو رہی, فرمایا 40 دن میں پڑھو, کانی میں اور پڑھنا چاہتا, فرمایا اقرأ فی 30, 30 دنوں میں پڑھو, کانی میں اور پڑھنا چاہتا, فرمایا اقرأ فی 25, تیسری روایت میں آتا ہے آپ نے فرمایا 25 دن میں ختم کرو. پھر آئے اللہ کی رسول اور پڑھنا چاہتا, قال اقرأ فی 20, 20 دن میں پڑھو,
کا اللہ کی صلح اور جی جاتا ہے. قال اقرا فی خمسۃ عشر, 15 دن میں پڑھ لو. کہ اللہ کے سن اگر اور جی چاہے تو. قال اقرا فی عشر, 10 دن میں پڑھو. کہ اللہ کے سن اور جی چاہتا ہے. فرمایا اقرا فی سبع, 7 دنوں میں قرآن پڑھو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 7ویں روایت جو ہے, حدیث کے الفاظ ہیں, جو 3 دن میں سے کم میں قرآن پڑھتا ہے اس نے قرآن کو سمجھا نہیں ہے. کچھ لوگوں نے اس کا معنی یہ لے لیا کہ 3 دن سے کم میں قرآن ختم کرنا جائز ہی نہیں ہے. مقصود کیا ہے کہ اس نے معانی کا خیال کرتے ہوئے جس نے پڑھا ہے اس کو تو وقت لگتا ہے, اس نے گویا کہ قرآن کی تلاوت کا اجر لے لیا ہے, قرآن کے معانی کو ساتھ لے کے نہیں چلا. اس سے قطن یہ مقصد نہیں ہے کہ وہ 3 دنوں سے پہلے قرآن ختم نہیں کر سکتا. اس لیے صرف صالحین, یہ 7 روایتیں اگر کسی مسلمان کو یاد رہیں, یہ رمضان کی بات نہیں. عام معمول یہ ہے کہ 40 دن سے زیادہ نہیں گزرنے چاہیے, قرآن ختم ہونا چاہیے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ, زبری بیان کرتے ہیں, ابن رجب لکھتے ہیں, کان اذا دخل رمضان قال فانما هو تلاوة القرآن, جب رمضان شروع ہو جاتا, امام بخاری کے استاد ہیں امام زہری, کہتے بس اب آج کے بعد 1 مہینے تک میں کلام آپ سے نہیں کر سکوں گا زیادہ, اب میں اپنے رب سے کلام کرنا چاہتا ہوں. جب بھی دیکھتے وہ قرآن پڑھتے نظر آتے. حالت یہ ہے, کان مالک اذا دخل رمضان يفر من قراءة الحديث, امام مالک جب رمضان شروع ہوتا تو حدیث بھی نہ پڑھاتے. کیوں؟ کیا کرتے؟ ومجالسة اہل العلم, لفظوں پہ غور کیجئے, اہل علم کے ساتھ بھی وہ نہ بیٹھتے مذاکرہ کرنے کے لیے حدیث کا, بلکہ کیا کرتے؟ وَأَقْبَلَ عَلَى تِلَاوَةِ الْقُرْآنِ مِنَ الْمُصْحَفِ, قرآن کو کھول کے وہ تلاوت کرتے, اور اسی کو ان کا معمول بنانا تھا. اور کسی نے جب پوچھا کہ آپ کھول کے تلاوت کرتے ہیں یاد نہیں ہے, تو وہ روایت پیش کیا کرتے تھے, مَنْ سَرَّهُ أَنْ يُحِبَّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَلْيَقْرَأُ فِي الْمُصْحَفِ, جو چاہتا ہے اللہ اور اس کے رسول, اللہ اور اس کے رسول کی محبت اس کے دل میں پیدا ہو جائے اور وہ اللہ کا محبوب بن جائے, اسے قرآن کھول کے پڑھنا چاہیے, اسے قرآن کھول کے پڑھنا چاہیے. سلف صالحین کا یہ رویہ رہا ہے. عبد الرزاق بیان کرتے ہیں, کان سفیان الثوری, کان سفیان الثوری اذا دخل رمضان ترک جميع العبادہ واقبل على قراءه القران, سفیان ثوری جب رمضان شروع ہوتا باقی ساری عبادتیں چھوڑ دیتے, کہتے سب سے بڑی عبادت میں نے کرنی ہے تو قرآن ہی پڑھنا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے معمولات بھی یہی تھے. کان الاسود یقرا القرآن فی کل لیلتین, اسود ہر 2 راتوں میں 1 قرآن مکمل کیا کرتے تھے, من رمضان, رمضان کی راتوں میں. حیرانگی کی بات یہ ہے, کان قتادہ یختم کل 7 دائما وفی رمضان فی کل 3 وفی العشر الاواخر کل لیلہ. قتادہ عام مہینوں میں 7 دن میں قرآن مکمل کرتے, رمضان کے پہلے 20 دن میں ہر 3 دن کے بعد قرآن ختم کرتے, اور آخری عشرے میں ہر رات قرآن ختم کرتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کی تربیت یہ کی تھی. حیرانگی کی بات ہے, کبھی کبھی ہم سوچا کرتے تھے اور پڑھتے وقت بھی پریشان ہوتے تھے کہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ 1 رات میں 2 قرآن کیسے ختم کر لیتے. رات اگر سردی کی ہو اس وقت پڑھ کے گزر جاتے تھے, آج سمجھ آتی ہے کہ ہو سکتا ہے. اور شاید آپ نے سنا ہو مولانا باقر صاحب کا نام,
उन्होंने सबके सामने बैठ के 3.5 घंटे में कुरान सुना दिया था। और तरीफी कहते हैं कि हमें यकीन नहीं आता था कि एक रात में कुरान कैसे मुकम्मल होता है, इतनी मुद्दत इंसान पढ़ कैसे सकता है। अब यकीन आ गया है। पूछा आप कैसे? कहा जब इंसान के जिस्म के रेशे रेशे में किसी चीज की मोहब्बत आ जाती है, वो 6-6, 8-8 घंटे वहां से हरकत ही नहीं करता। आज फेसबुक के शदाई 8 घंटे बैठे रहे, ना उनको पता होता है सुबह हुई है, ना उनको पता होता है शाम हुई है, बैठे ही नजर आते। सहाबा किराम का मामूल कुरान की तिलावत। और मैं बड़े अदब से ये गुजारिश करूंगा, ए रोशन ज़मीरो, बहुत मुबारक वक्त आ गया है, तुम्हें अगर कुरान की कोई सूरत याद नहीं, अहद करो इस रमजान का और पिछली मेरी जिंदगी के रमजानों का कुछ फर्क होना चाहिए। पहले अकेली तिलावत करते हो, तिलावत भी बढ़ाओ, फिर तर्जमा साथ पढ़ो और कुरान की आयत भी याद करो। अगर हर रोज नमाज के वक्त 5 आयतें भी याद कर लें तो 30 दिन में कितनी आयतें याद हो जाएंगी? कम से कम उतना तुम्हें याद हो जाएगा मेरे मुअज्जज भाइयों कि बकिया सारा साल उठ के को 8 रखते, अगर पढ़ने की अल्लाह तौफीक दे दे तो पढ़ने की कोई चीज तो याद होगी। और अल्लाह ताला आपको इससे भी ज्यादा हिम्मत और तौफीक से नवाजे। 7वीं चीज जो रमजान में हमें करनी है वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। आपका तरीका मुबारक था, जब आप रमजान में दाखिल होते कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अजवद الناس وكان اجود ما يكون في رمضان। आप सखावत तो रमजान से पहले भी किया करते हैं। जिंदगी का उसूल अल्लाह के रसूल का ये था, आपने कभी किसी को ला नहीं कहा, इनकार नहीं किया, होता दे देते, ना होता कहते अल्लाह खैर फरमाएंगे। इनकार नहीं किया, लेकिन रमजान में तो इस तरह आप सदका खैरात करते कर रीहिल मुरसला, जब तेज हवाएं चले तो कोई घर बचता है जहां हवा न पहुंचे, कर रीहिल मुरसला, आप सदका और जकात इस तरह लोगों में तकसीम करते अल्लाह की रजा हासिल करने के लिए। इस जिमन में मैं चंद लम्हात आपसे लेना चाहूंगा। सहाबा किराम की आदत थी वो 3 बातों का ख्याल रखते जो आज हम नहीं रखते। साल के बकिया महीनों में शादियों पे धूमधाम से खर्च होता है, लेकिन रमजान में बुखल है, घर वालों पर भी, बच्चों पर भी और पहले अपनी जान पर भी। महंगे से महंगे खाने आ सकते हैं, रुतब खजूर क्यों नहीं हम खरीदते? क्योंकि शऊर नहीं है। कहना युफ्तिर अला रुतुबातिन, अल्लाह के रसूल ताजा खजूर जिसको रुतब कहते हैं, ताजा खजूर से रोजा इफ्तार करते हैं। वा इल्लम यजिद फअला तमरातिन, अगर ताजा खजूर ना मिलती तो खुश खजूर से। फइल्लम यजिद फअसा हसवन मिन मा, अगर खजूर मयसर ना होती तो पानी के घोंट ले लेते। वकान युहिब्बुल मा अलहुल, अल्लाह के रसूल को मीठा पानी पसंद था। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा सारे साल से ज्यादा इबादत को इबादत समझते हुए घर वालों पर भी अपने ऊपर भी रमजान में ज्यादा खर्च करते कि अच्छे अंदाज से रोजा और कयाम और नेकियां करने वाला मैं बन जाऊं। बुखल नहीं, वायुदाइन अदवा मिन अल बुखल, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को क्या सिखा रहे हैं, बुखल से बड़ी बीमारी दुनिया में कोई है ही नहीं। इसलिए रमजान में अपने ऊपर भी ज्यादा खर्च ताकि अच्छे अंदाज से रोजा और कयाम और नेकियां में कर सकूं, और सुन्नत की चीजों का एहतमाम करना। 3री चीज कसरत से सदका करना। जो लोग रमजान में जकात देते हैं और होता क्या है, चूंकि फलाने कह दिया मैंने दे दी, नहीं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ पहलू बयान किए हैं,
ان پہ توجہ کیجئے. آپ جانتے ہیں کہ آٹھ مصارف ہیں زکات کے، ان آٹھ مصارف سے الگ کسی اور مصرف میں زکات خرچ نہیں کرنی چاہیے. انما الصدقات للفقراء، فقیروں پر، والمساکین مسکینوں پر، والعاملین علیہا جو ان چیزوں کا اہتمام کرنے والے ہیں ان کی تنخواہیں، والمؤلفت قلوبہم جن کی تالیف قلب مقصود ہو کہ وہ اسلام کے قریب آ جائے، وفی الرقاب کسی کی گردن آزاد کرنا. آج غلام تو نظر نہیں آتا لیکن کتنے ایسے بے گناہ لوگ کسی مصیبت میں پھنس جاتے ہیں، ان کی گردنیں چھڑانا. والغارمین مقروض، وفی سبیل اللہ اللہ کی راہ میں، وابن السبیل مسافر اگر کروڑ پتی بھی ہے سفر کی حالت میں اسے ضرورت پڑ گئی ہے تو اسے زکات دی جائے گی، لیکن ان زکات کے ان مصارف کے علاوہ اپنے صدقات کا رخ سب سے پہلے کیجئے اللہ کے گھر بنائیے. من بنا مسجدا یبتغی به وجہ اللہ بنا اللہ له بیتا فی الجنہ، جو دنیا میں اللہ کا گھر بناتا ہے اللہ جنت میں اس کا گھر بنا دیتے ہیں. ولو قدر محفظ قطع، میں نہیں کہتا ساری مسجد خود بناؤ، محفظ قطع بٹیر جتنی جگہ پہ بیٹھتا ہے اتنی جگہ کی تعمیر کا بندوبست اگر آپ کر دیتے ہو، ابو ذر کی روایت ہے جنت میں اللہ تمہارا گھر پورا ہی بنائے گا. دوسرا کام تفتیح الصائمین، عادت بنائیے، اور اس عادت کو بنانے کے لیے میں دعا دوں گا اللہ آپ سب کو اپنے گھر کی زیارت نصیب فرمائے. دیکھو مدینے اور مکے میں، اور صرف یہاں نہیں ہر جگہ، جن کو اللہ نے عقل و دانش سے نوازا ہے اور اس شوق سے نوازا ہے منتیں کر رہے ہوتے ہیں کہ افطاری ہمارے پاس کی. لڑائی کس بات ہو، کہتا نہیں میرے پاس کرے، وہ کہتا ہے میرے پاس کرے. ہر مسجد میں افطاری کے انتظام کیجئے، لوگوں کے اندر شعور زندہ کیجئے. ڈبل روزہ رکھیے، ڈبل روزہ، من فطر صائما فله اجر مثل صائم، روزہ رکھنے کا ثواب الگ ہے، جو کسی کو روزہ افطار کرواتا ہے اس کو بھی اتنا ہی اجر جتنا روزہ رکھنے والے کو اجر ہے. اگر ایک روزہ اللہ کی راہ میں رکھا جائے تو حدیث کے الفاظ ہے میں من عبد يصوم يوما الا بعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار سبعين خريفا، ایک روزہ جو اللہ کی راہ میں رکھتا ہے ستر سال اگر سفر کیا جائے گھوڑا دوڑے تو ویسے کتنے کو میل سفر طے کر لے گا؟ ایک گھوڑا اگر 120 میل کے افطار سے دوڑایا جائے ویسے تو زیادہ دوڑ سکتا ہے، تو ویسے 70 سال اگر گھوڑا دوڑتا رہے تو کتنے میل سفر کرے گا؟ کبھی کبھی کیلکولیٹر کو لے کے اس لیے بھی جمع تفریق کر کے دیکھا کرے حدیث کیا کہہ رہی ہے، یہ انگلیاں لگانا بھی اجر ثواب کا باعث بن جائے گا. جتنا سفر 70 سال میں ہوگا اللہ قیامت کے دن ایک روزے کی وجہ سے جہنم سے مومن کو اتنا دور کر دیں گے. اس لیے روزہ رکھیے بھی اور افطاری کرنے کا شوق بھی پیدا کیجیے. کفالت الیتیم، موقع ہے معاشرے کے اندر پسی ہوئی انسانیت، ایسے لوگ جن کے والد دنیا سے رخصت ہو گئے، یتاما، یتیموں کی کفالت کی ذمہ داری لیجیے. اس یتیم کو میں پڑھاؤں گا، اس یتیم کو میں کھانا دوں گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے انا وکافر الیتیم، میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا قیامت کے دن جنت میں اس طرح اکٹھے کھڑے ہوں گے جس طرح یہ دو انگلیاں ہیں. ایک شخص آیا شکا الیہ قسوت قلبی، کہا میں بہت کوشش کرتا ہوں میرا دل بڑا پتھر ہے یہ ملائم نہیں ہوتا، اللہ کے رسول کیا کروں؟ فرمایا وامسح رأس الیتیم، تم
یتیم کے سر پہ پیار دو، اس کی کفالت کرو، اللہ تیرا دل نرم کر دے گا. اپنی اصلاح بھی کرنا چاہتے ہو، یتیموں کی کفالت کرو. جنت میں اللہ کے رسول کا ساتھ چاہتے ہو جس طرح یہ دو انگلیاں ہیں، یتیموں کی کفالت کا بندوبست کرو. کفالت الارامل والمساکین، ایسی عورتیں جو نیک ہیں، صالحہ عورتیں، لیکن اولاد کی پرورش ان کے کندھوں پہ آ گری، خامن سر پہ نہیں، لوگوں کے اندر شعور نہیں، خون سفید ہو گیا ہے، بڑا مال ہے لیکن بے وگان، وہ بیچاری عورتیں، ان کا خیال کسی کا نہیں ہے. الساعی علی الارملۃ والمسکین کالمجاہد فی سبیل اللہ وکالقائم الذی لا یفطر وکالصائم الذی لا یفطر. صحیح بخاری اور مسلم کی روایت کا وزن کیجئے، کتنا ویٹج ہے اس حدیث کا. وہ بیوہ عورت جس کے سر پہ کوئی نہیں ہے، وہ مسکین جو ضرورت مند ہے، اس کے لیے کوشش کرنے والا، ساعی، مال دینے والا نہیں کہا، وہ تو اس سے بڑے کمال کا آدمی ہے. کوشش کیا ہے؟ گرمی کا موسم ہے، اے سی آن کیا ہوا ہے، سکون سے بیٹھا ہے، موبائل پکڑتا ہے، دو نمبر ملائے، السلام علیکم، محترم بھائی فلاں گھر اس لائق ہے کہ اس کی مدد کی جائے، گنتی کے چند کلمات، میسج لکھا، فارورڈ کر دیا، واٹس ایپ پہ شیئر کر دیا، ٹویٹر پہ شیئر کر دیا، میل بھیجوا دی، کوئی ایسا طریقہ. یہ سارے ٹولز کیوں اللہ نے اپلیکیشن دیا؟ فائدہ لو، سعی، کوشش کیے. سردیوں کا موقع ہے، ہیٹر کے سامنے بیٹھے ہیں، سردی بھی نہیں لگ رہی، فون اٹھا لیے، کال کر دی ہے، فرمایا تم یہ چند لمحات جو گفتگو کرتے ہو، کوشش کرتے ہو، تمہیں اجر وہ ملتا ہے، تم کافر کے سامنے کھڑے ہو کے جہاد کر رہے ہو. اور اگلے الفاظ تو میں اس کا ترجمہ کیا کروں، وہ انسان ایسا ہے جس نے پوری زندگی روزہ رکھا، کوئی دن اس نے روزہ چھوڑا ہی نہیں، جس نے پوری زندگی تہجد پڑھی ہے، کبھی اس نے تہجد کا ناغہ کیا ہی نہیں ہے. موقع ہے، سقی الماء، لوگوں کو ٹھنڈا پانی پلاؤ. اور میں گزارش کروں گا لوگوں سے جن کو اللہ نے مال دیا ہے، کوئی ایسی مسجد آپ کی نظروں میں آئے جس میں ٹھنڈے پانی کا بندوبست نہیں، رمضان سے پہلے پہلے ٹھنڈے پانی کا بندوبست کرے. یہ مال اللہ نے دیا ہے. ایک صحابی آئے، کہا اللہ کے رسول، ماں دنیا سے جا چکی ہے، میں اس کے درجات کو بلند کیسے کر سکتا ہوں، میری آخر ماں تھی. فرمایا علیک بسقی الماء، تم لوگوں کو پانی پلاؤ، درجات تیری ماں کے بلند ہو جائے. وفی القصص عبر، قصوں میں عبرت ہوتی ہے. ریاض کا ایک تازہ واقعہ ہے، چند سالوں کا. ایک شخص نے جب یہ روایت سنی، والدہ دنیا سے چلی گئی، اس نے کہا بس ہر مسجد میں نے ٹھنڈا پانی جو ہے اس کا بندوبست کرنا ہے. ایک دن ڈیوٹی سے عصر کی نماز پڑھنے کے لیے آیا، دیکھتا ہے ٹھنڈا پانی نہیں، کہتا ہے بس آج شام کو فارغ ہوں گا، ظہر کی نماز پڑھنے آیا، آج عصر کو فارغ ہوں گا تو میں ٹھنڈے پانی کا بندوبست کروں گا. جب عصر کے وقت آیا، دیکھا تو ٹھنڈے پانی کا بندوبست ہو چکا ہے، بیٹھ کے رونے لگ گیا. امام کہتا ہے کیوں رو رہے ہو؟ کہا افسوس رو رہا ہوں کہ یہ قسمت میں نہیں تھی کہ میں نیکی کرتا. کہا پریشان کیوں ہو؟ تمہیں پتا یہ کون لگوا کے گیا؟ یہ تیرا بیٹا ہی تو لگا کے گیا ہے. باپ جب نیکی کرتا ہے، یہ نیکی آگے اولادوں میں بھی چلتی ہے. مسجدوں کے اندر ٹھنڈے پانی کا بندوبست کریں، لوگ آئیں، آ کے نماز پڑھیں، دعائیں دیں تمہیں، اور سکون سے عبادت کریں. ان کی عبادت کا من دل علی خیر فلہ اجر مثل فاعلی، جو نیکی کی دلیل بنتا ہے، دعوت دیتا ہے، نیکی کرنے والے کو جتنا اجر ملتا ہے، بتانے والے کو بھی، سبب بننے والے کو بھی اتنا ہی اجر ملتا ہے. اور میں تو کہنا چاہوں گا، اگر تو میرے اور آپ کے گھر میں اے سی نہیں ہے تو مسجد میں نہ لگاؤ. اگر میں اور آپ گھر میں اے سی میں بیٹھتے ہیں تو سب سے پہلے مسجدوں کے اندر اہتمام کرو کہ جو نمازی آ جائیں ان سے مبارک لوگ کون ہیں،
ان کا احترام کرو، ان کے لیے آسانیاں کرو، اور اللہ تعالیٰ توفیق دے آپ سب کو کبھی جاؤ عرض حجاز میں، نماز ظہر کی ہونی ہے، دو گھنٹے پہلے اے سی چل رہا ہے کہ آنے والوں کو کوئی تکلیف نہ ہو، شام عشاء کی نماز پڑھنے آتے ہیں، عشاء کو تراویح پڑھنے آتے ہیں، ہر بندے کے سامنے پانی ٹھنڈے کی بوتل پڑی ہے، اس کو اٹھ کے باہر نہ جانا پڑے، اس کی کوئی رکت نہ رہ جائے، یہاں سے پکڑ کے پی لے، یہ شعور زندہ ہو تب یہ کام ہوتے ہیں۔ میرے معزز بھائیو، ایک بھولا ہوا سبق، ادا الدیون، کتنے سفید پوش، پہلی سب میں بیٹھنے والے نیک لوگ، اچھے اخلاق والے، مقروض ہے، کوئی شخص اس بات پہ توجہ کرنے کے لیے تیار ہی نہیں، وہاں دیں گے جہاں نام بن جائے۔ سفید پوشوں کی سفید پوشی پہ پردہ ڈالنا یہ بہت بڑی نعمت ہے، اور حدیث کے الفاظ ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من نفس عن غریمی او محا عنہ کان فی ظل العرش یوم القیامہ، جو کسی کا قرض معاف کر دے یا کسی کا قرض اتار دے، جس دن کوئی سایہ نہیں ہوگا اللہ اس کو اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمائے، جو کسی کے لیے آسانی کر دے، جس دن ساری دنیا کے قدم اکھڑ رہے ہوں گے اللہ اس کے قدم جنت میں جمع دیں گے۔ قرض اتاریے، اور خصوصاً وہ لوگ جن کو آپ جانتے ہیں لیکن ان کی زبان گنگ ہے، حیا ہے ان کے اندر، ان کے اندر عزت نفس ہے، ان کی عزت نفس کو پامال نہ کیجئے، ان کی عزت سے مت کھیلیے، ان کے یہ بوجھ اتاریے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ابو الیسر کیسے کمال کے صحابی تھے، جب ان کے پاس کوئی آتا، مال ہوتا تو دے دیتے، نہ ہوتا تو کہتے اکتب علی سجلن، تم لکھ لو کہ میں نے تیرا قرض دینا، میں تمہیں بعد میں دے دوں گا۔ اور جب یہ حدیث سنی کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ایسا انعام دیں گے، تو وہ بلاتے جس سے قرض دیا ہوتا تھا، کہتے ادھر آؤ، یہ تیرا وہ سکھ ہے، میں اس لیے اس کو چیر کے پھینک رہا ہوں، کل قیامت کو اللہ کے عرش کا سایہ لوں گا، جنت میں قدم رکھنا ہے۔ لیکن ہم ایسے بات چاہیں، قرض تو دور کی بات، ہم نیوندروں کے بڑے بڑے لمبے کھاتے رکھے ہوئے ہیں۔ اور صحیح بخاری کی روایت سنا تھا، جاؤں العائد فی ہیبتہ کالکلب یعود علی قیئہ، تحفہ دے کے واپس لینے والا ایسا ہے جیسے کتا کہہ کر کے دوبارہ چاٹ لے۔ وَلَيْسَ لَنَا مَثَلُ السُّوءِ، یہ بری مثالیں ہمارے لیے نہیں، اللہ کے رسول کا فرمان۔ سب سے پہلے یہ نیوندروں کی کاپیاں جو ہیں جلائیے، تم نے اللہ کے لیے دیا تھا، کسی کی مدد کی تھی، یہ بوٹی دے کے بکرا دینے کی خواہش مومن کی تو نہیں ہوتی، تو بڑے ستی قسم کے لوگ ہوتے ہیں، بڑے عجیب سے لوگ ہوتے ہیں، دے کے پھر لینے کی خواہش۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو یہ بات بھی سمجھائی، تم قرآن مجید کی تعلیم، علم کو پھیلانے کے لیے خرچ کرو۔ سبع یجرى للعبد بعد موته وهو في قبره، سات ایسے عمل ہیں، بندہ قبر میں پڑا ہوگا، مٹی میں ہے، لیکن اجر اس کو پہنچ رہا ہے۔ من علم علما، جو لوگوں کو علم سکھا دے، ونشرہ، علم کی نشر و اشاعت کا سبب بن جائے، خود علم نہیں سکھا سکتا، علم والوں کے ساتھ کھڑا ہو جائے، کتابیں پرنٹ کروائے اور لوگوں تک یہ دین کی بات پہنچائے، کتنے مبارک ہیں یہ لوگ جو اسی مقصد کے لیے آپ کو جمع کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی زندگیوں میں برکت فرمائے۔ آؤ ورث مصحفا، یا قرآن مجید کا نسخہ اگر وہ کسی مسجد میں رکھوا دے، چھوڑ دیتا ہے بطور وراثت، او بنا مسجدا، یا مسجد بنائے، او بیتا لابن السبیل بنا، وہ مسافروں کا گھر بناتا ہے، او صدقۃ اخرجها فی صحتی و حیاتی، صدقہ نکالتا ہے صحت کی حالت میں اور زندگی کی حالت میں، او غرس نخلا، یا وہ درخت لگا دیتا ہے۔ ان کاموں کی طرف بھی توجہ کیجئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری بات کو پیش کر کے میں بات کو ختم کرنا چاہوں گا، ہر وہ پہلو
ادخال السرور فی قلب مسلم صدقہ، مسلمانوں کے دل میں خوشی پیدا کرنا، ان پہلوؤں کو اختیار کیجئے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَلَنْ أَمْشِي مَعَ أَخِي وَأَقْضِيَ لَهُ حَاجَتَهُ أَحَبُّ إِلَيَّ مِنْ أَعْتَكِفَ شَهْرًا فِي هَذَا الْمَسْجِدِ. مسجد نبوی، ایک مہینہ اعتکاف، اعتکاف کرنے والے اللہ کے رسول، تین کام. اللہ کے رسول اگر ایک مہینہ اعتکاف کرے اور مسجد نبوی میں کرے، اس میں لیلۃ القدر بھی ہے، فرمایا اس سے زیادہ پیارا عمل مجھے یہ لگتا ہے کہ میں کسی مسلمان کی خیر خواہی کے لیے اس کے ساتھ چلوں اور اس کی ضرورت کو پورا کروں. دسویں بات، تلک عشرۃ کاملہ، الدعاء، الدعاء، کثرت سے دعائیں کریں، خصوصاً جب اذان ہو، جماعت کھڑے ہونے تک. الدعاء بین الاذان والاقامۃ لا ترد، دعا رد نہیں ہوتی. سحری کے وقت دعا کریں، افطاری کے وقت دعا کریں. لا يبدل التقدير الا الدعاء، دعا تقدیر کو بھی بدل دیتی ہے. فرمایا دعا جو ہے یہ مومن کا اسلحہ ہے، دعا یہ عبادت کا مغز ہے. کثرت سے دعا کرو. ان الدعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل فعليكم عباد الله بالدعاء. دعا سے تکلیفیں دور بھی ہوتی ہیں، بلائیں ٹلتی ہیں، اور آنے والی بلاؤں کو بھی اللہ ٹال دیتے ہیں. تین چیزوں میں سے ایک انعام ملتا ہے، یا اللہ فوراً دعا قبول کر لیتے ہیں، یا اللہ تعالیٰ کو مصیبت ٹال دیتے ہیں، یا اللہ تعالیٰ اس کو ذخیرہ کر لیتے ہیں آخرت کے لیے، اور ایک پہاڑ کی شکل میں نام اعمال میں آئے گا. اللہ رب العزت ہمیں ان باتوں کو اپنی زندگی میں اتارنے کی توفیق عطا فرمائے. جو روحانی یا جسمانی بیمار ہیں، اے اللہ ان کی بیماریوں کو شفاؤں میں بدل دے. جو کسی مصیبت میں، اے اللہ ان کی مصیبت کو خوشیاں بنا دے. صاحب اولاد ہیں، ان کی اولادوں کو نیک بنا، دست و بازو بنا، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، صدقہ جاریہ بنا. بے اولاد کی جھولیوں کو بھی بارونق بنا دے. اے اللہ جو صاحب مال ہیں، ان کے مال میں برکت فرما دے. فتنہ و آزمائشوں سے بچا. بے روزگار کو بھی تونگر بنا. مقروض کے غیبی خزانے سے مدد فرما. اے اللہ جتنے یہ بات سن رہے ہیں اور بیٹھے ہیں، سب کو عزتوں، رحمتوں، راحت اور برکتوں سے نواز. اے اللہ جو خیر کی چابی بنے ہیں، اے اللہ تو ان کے جنت میں گھروں کو آباد فرما. مولا کریم جتنے بیٹھے ہیں، سب پہ آگ کو حرام کر دے. سب کو ایمان کی حالت میں اپنے پاس بلا، اور سب کو جنت الفردوس میں جمع فرما. اپنے محبوب کے لیے فاقت نصیب فرما، اور اپنے دیدار کا مستحق بنا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.